الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربي زدني علما اللهم فقهنا في الدين آمين. जुज नंबर 7वां जुज करेंगे और जैसे मैंने पहले भी मेंशन किया हम समरी कर रहे हैं, ईच एंड एवरी आयत से गुजरेंगे लेकिन ओवरऑल हम समरी देखेंगे. अब जुज नंबर 7 जब शुरू होता है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. अब इसमें जो एक नजाशी करके किंग था एंड देन ही कन्वर्टेड, तो उनके बारे में बात होती कि किस तरह उनके दिल में एक डर पैदा हुआ और अल्लाह के लिए एक मोहब्बत और किस तरह वो रोने लगे. तो यहाँ पर वो चीज मेंशन की जा रही है. और ये आयत नंबर 83 से हम सूरतुल माइदा करेंगे, फिर उसके बाद सूरतुल अनाम 110 आयत तक हम कंटिन्यू करेंगे. हम अपनी नियतों का जायजा लेंगे. हम जो भी कर रहे हैं अल्लाह की खुशनुदी के लिए कर रहे हैं कि अल्लाह हमसे राजी हो जाए और अल्लाह हमसे खुश हो जाए. हमारा मकसद सिर्फ एक ही है, हमारा डेस्टिनेशन क्या है कि अल्लाह राजी और खुश हो जाए और जन्नत है. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते जो दीन की तलाश में निकलता है और अल्लाह ताला उसके लिए रास्ते आसान बना देते हैं यहाँ तक कि वो जन्नत को पहुंच जाता है. और इसके लिए हदीस का मफहूम है, फरमाया जाता है कि इसके लिए मछलियां जो पानी में है वो भी दुआ करते. तो दीन का सीखना और सिखाना ये क्या है, ये बात, ये जो मकसद क्या है कि ये जन्नत को जाने का. और ये हमारे लिए रिमाइंडर है. ऐसा नहीं है कि एक बार हम कुरान खत्म कर लिए हो गया. ये मरते दम तक, जैसा कि जो एक बच्चा पैदा होता तो उसको बोलते महद, अंगोड़ा, और फिर लहद किसको बोलते, एक खबर को जो एल शेप में जो होती. तो ये दीन का सीखना और सिखाना कंटिन्यूटी है. आज सीख लिए, कल बंद कर दिए तो फिर आप भूल जाएंगे. और जो इंसान कुरान सीख के वो किस तरह भूल जाता, हदीस का मफहूम है जैसे कि कैमल को आप छोड़ दो, टाई करेगा था कैमल, अगर आप कैमल को टाई करेगा छोड़ दे तो ऐसा भागता कि आप उसको पकड़ भी नहीं सकते. तो यहाँ पर बताया जा रहा कि हमको क्या है, बार बार दोहराना. तभी आप देखिए जो बच्चे बड़े जो भी हिफ्स करे हुए हैं बार बार उसको दोहराते. क्यों दोहराते, वरना भूल जाएंगे. तो ये हमारे लिए रिमाइंडर्स है. अब ये मत सोचिए कि हमने एक बार पढ़ लिया, 2 बार पढ़ लिया, नहीं, ये मरते दम तक n नंबर ऑफ टाइम्स इसको रिपीट करना है, क्योंकि लेके जाना सीने में यही है. वइज़ा समिअू मा उनज़िला इला रसूलिन तरा अयुनहुम तफीदु मिनद-दम'i मिम्मा अरफू मिनल हक़ यक़ूलून रब्बना आमन्ना फक्तुबना मअश-शाहिदीन. जब ये आयतें, तो ये राइचियस लोगों के लिए क्या है, जो सही राइचियस रहते और उनके आंखों से आंसू निकलना शुरू हो जाते. तो ये बात यहाँ पर बताई जा रही है. और जब वो रसूल की तरफ नाजिल कर दिया गया कलाम को सुनते हैं तो आप उनकी आंखों से आंसू बहते हुए देखते हैं, इस सबब से कि इन्होंने हक पहचान लिया. वो कहते हैं हमने, ए हमारे रब, हम ईमान लाए, ए बस तू ही हमको भी उन लोगों के साथ लिख दे जो तस्दीक करते हैं. तो यहाँ पर देखिए अल हक है ये. और फिर क्या रिक्वेस्ट कर रहे हैं अल्लाह ताला से, यक़ूलून रब्बना आमन्ना फक्तुबना, कतबा से है लिख ले, मअश-शाहिदीन जो विटनेस, जो रजिस्टर कर ले. और जैसे मैंने बताया ये नजाशी के लिए जब वो ये बात सुने और उनके आंखों से आंसू जारी हो गए. और हम भी जब अल्लाह का कलाम सुनते, पढ़ते, समझते, कभी आप देखिए कोई रिसाइटर को कि बेख्तियार रोने लगते, वो रिसाइट करते हुए. जब दोज़ख की आयतें रहते और जन्नत की आयतें रहते तो यू कैन फील दैट खुशी उनके रेसिटेशन में. बहुत सारे ऐसे हैं जो हम रिसाइटर्स उनको पसंद करते, खुशी से सुनते. क्यों? क्योंकि उनके अंदर वो औ है, उनके अंदर वो डरावा है. तो हमारे अंदर भी वही होना चाहिए. अल्लाहु नज़्ज़ल अहसनल हदीस किताबुन मुतशाबिहा
मसानी। यहाँ पर सूरत ज़ुमर आयत नंबर 23 में बताते हैं अल्लाह ताला ने ये भेजा है, जो कि बेस्ट स्टेटमेंट है। क्या कुरान की बात हो रही। और इससे क्या होता, जो लोग डरते ना उनके स्किन्स शिवर होते, कांपते उनके स्किन्स, और उनके दिलों को क्या होता, एक खुशी होती, एक सुकून, एक दिल को अच्छा फील होता। तो क्या है कि यख्शौन रब्बहुम सुम्मा तलीनु जुलूदहुम, जिल्द की जमा है, उनके जिल्द क्या होते, उससे कांपने लगते। वक़ुलूबुहुम इला ज़िक्रिल्लाह, उनके दिल को एक इत्मीनान मिलता जिक्र से। और इब्न अल क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते 3 टाइप के लोग रहते। एक क्या कि वो पर्सन है जिसका दिल मर गया, और वो पर्सन क्या है, अगर वो कुरान सुनता भी ना, उसके लिए कोई रिमाइंडर नहीं है, उसको कोई भी फर्क नहीं पड़ता। सेकंड पर्सन वो है, उसका दिल बहुत अलाइव है, जिंदा है, और उन्हें बहुत अलर्ट है, और लेकिन उन्हें सुनता नहीं अटेंटिवली कुरान। क्यों? क्योंकि या तो उसके वो कुरान की आयतें उस तक नहीं पहुंच रही, उसके पास टू मेनी डिस्ट्रैक्शन है, क्योंकि उन्हें प्री ऑक्यूपाइड है इस दुनिया में, मतलब दूसरे चीजों में इतना ज्यादा ऑक्यूपाइड है। तो इवन तो उन्हें इंटेलिजेंट है, सब कुछ है, अलर्ट भी है, लेकिन उसको पहुंच रहा नहीं। तीसरा पर्सन वो है जिसका दिल जिंदा है, उन्हें अलर्ट भी है, और विलिंगली जो भी नसीहतें हैं थे वो दिल में उतार लेता। क्यों? वो चाहता कि जो बात हुई मेरे रब्बुल आलमीन की है, मैं इसको दिल में उतार लूं और इसके ऊपर अमल करूं। तो ये आयत जो एक्चुअली रिगार्डिंग नजाशी के बारे में, जो किंग ऑफ एबिसिनिया का था, वो किंग था, वो जब ये सुनते ही रेसिटेशन ऑफ सूरतुल मरियम जब सुने थे जाफर रदियल्लाहु अन्हु, नजाशी वाज मूव्ड टू टीयर्स, मतलब उनके आंखों में आंसू आ गए थे। तो यही बात बता रहे। तो हम भी जब कोई बात सुनते हैं अल्लाह की, तो हमारे दिल में एक डर होना, आंसू आना चाहिए। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते, एक हदीस है, 3 लोगों के आंखों में आंसू आते, जिसमें बता रहे हैं कि दे विल नॉट सी द फायर ऑन द डे ऑफ जजमेंट, मतलब दोजख की आग नहीं देखेंगे। वन ऑफ द पर्सन कौन सा है बोले तो, जो जिसके दिल में अल्लाह का डर है, और अल्लाह के डर से उनके आंखों से आंसू जा रहे। अब ये नहीं है कि दुनिया के पेटी थिंग्स, अच्छा मुझे ये नहीं मिला, वो नहीं मिला, फजूल के चीजें। आजकल क्या हो गया ना, हम इंस्टाग्राम का जो भी सोशल मीडिया है ना, वो देख के हंस रहे थे कि अच्छा हम लोग यहाँ पर चले गए, उन लोग वहां चले गए, क्या है भाई, हम तो घर में बैठे हुए हैं, हमको तो ये गम वो गम। ये गम नहीं थे, क्या गम था कि अल्लाह बस हमसे राजी हो जाए, अल्लाह हमसे खुश हो जाए। अच्छा, सहाबा इकराम और हम में क्या फर्क है, रदी अल्लाह अन्हु व रदियु अन, मतलब अल्लाह उनसे राजी हो गया था, अल्लाह उनसे खुश हो गया, तो हम भी चाहते कि हम खुश हो जाए, और हम चाहते कि साबिकून व अव्वलून में हो। अल्लाह ताला बोलते हैं लितकूनु शुहदा अलन्नास, सूरतुल बकरा आयत नंबर 143 में बोलते कि विटनेस करेंगे अगेंस्ट मैनकाइंड। वमा लना ला नुमिनु बिल्लाहि, आयत नंबर 84 में फरमाते, और हमारे पास कौन सा उज़र है कि हम अल्लाह ताला पर और जो हक हमको पहुंचा है उस पर ईमान ना लाए, और हम इस बात की उम्मीद रखते हैं कि हमारा रब हमको नेक लोगों की रफ़क़त में दाखिल कर दे। मतलब अल्लाह से रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि अल्लाह ताला हमको नेक लोगों में एंटर कर दे। क्यों नेक लोगों की, क्यों, और हम सोबत भी नेक लोगों की क्यों हम हासिल करना चाहते, क्यों नेक लोगों में उठना बैठना चाहते, क्योंकि हमको अफेक्ट करता। एक सोबत क्या है मालूम है, आप कोई चीज लेके उठते, जैसा कभी देखिए परफ्यूम की दुकान में जाते, किसी को बोलने की जरूरत है कि आप कहाँ जाके आपके कपड़े में परफ्यूम की खुशबू आती। कभी आप ऐसी जगह ब्लैक स्मिथ के पास गए, पूरा कोयल का पूरा पलसाहट लेके आते। कभी भी आप देखिए अच्छाई, कभी भी अच्छाई लेके उठना है। अगर आप ऐसे लोगों से अफेक्ट हो रहे तो फिर क्या करो, या तो उनसे मिलना छोड़ दो, या नहीं तो आप इतने स्ट्रॉन्ग हेडेड हो जाओ कि आपका असर उन पे होना चाहिए। फिर इसलिए इनको अल्लाह ताला इनकी इस कौल की वजह से ऐसे बाग देगा जिनके नीचे नहरें जारी होंगी, ये इनमें हमेशा हमेशा रहेंगे, और नेक लोगों का यही बदला है। क्या बता रहे हैं कि ये क्यों है, क़ालू जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहार ख़ालिदीन फ़ीहा व ज़ालिका जज़ाउल मुहसिनीन। इससे पहले मैंने भी एक्सप्लेन किया था मुहसिन कौन है,
کہ اچھا اگلے کو بدلا، انہیں دعوت دیے، آپ دعوت دیے، انہیں گفٹ دیے، آپ گفٹ دیے. نہیں، محسن وہ ہے جو آپ کو پلٹ کے بھی نہیں پوچھ رہے پھر بھی آپ ان کے ساتھ نیک عمل کر رہے ہیں، اچھا عمل کر رہے ہیں. اور محسن کی کیا مثال ہے. یوسف علیہ السلام جب ان سجن جیل میں رہتے، پرزن میں رہتے، تو کیا بولتے، نرا کا محسنون، ہم دیکھتے کہ آپ محسنون ہیں. کیوں محسن؟ ان ہر کسی کے ساتھ احسان کرتے. اب ان کرپ کرتے ہوئے بیٹھ گئے، اچھا میرے بھائی میرے کو ویل میں پھینک کے چلے گئے، اب میری زندگی تو تباہ کر دیا. جسٹ 12 year اور 15 year. مطلب انہوں نے ایسا سوچی نہیں. He was keep on doing good even though he didn't do any mistake. ان کو کیا کرے، سجن میں ڈال دیے، پرزن میں ڈال دیے، لیکن انہوں اپنی چیسٹٹی بچانا چاہ رہے تھے، انہوں اپنے آپ کو رائچیس رکھنا چاہ رہے تھے، تو انہوں سجن جیل بھی چلے گئے. تو ہم ایک دیکھتے ہیں کہ محسن بننا ہے تو یہاں پر ہم ہمیشہ کوشش کرنا چاہیے ہر کسی کے ساتھ اچھا کرنا. اگر کوئی بھی بات نہیں ہے، الکلمۃ الطیبۃ صدقہ، کچھ نہیں ایک کلمہ بھی صدقہ ہے، اچھی بات بھی کرنا صدقہ ہے. دیکھیے آپ کتنی نماز قرآن پڑھیں لیکن آپ کی باتیں بے تکے، بدتمیزی کہ ہمیشہ ایسے باتیں کرنا جس سے دل دکھنا، دیٹ از ناٹ دا وے. ایک مومن ایسا نہیں ہو سکتا. اور جن لوگوں نے کفر کیا، اب ادر وے ارام بھی بتا رہے اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ، والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا اولئک اصحاب الجحیم. فوراً ریمائنڈر دے رہے ہیں اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ کہ نہیں، جو لوگ کفر کرے اور ہماری آیتوں کو جھٹلا رہے ہیں وہ لوگ دوزخ والے ہیں. تو دس از اے ریمائنڈر. اچھا جنت والے تو یہ ہے، تو یا ایھا الذین آمنوا لا تحرموا. اب یہاں پر اے ایمان والو، اللہ تعالیٰ نے جو پاکیزہ چیزیں تمہارے واسطے حلال کی ہے ان کو حرام مت کرو اور حد سے آگے مت نکلو، بے شک اللہ تعالیٰ حد سے نکلنے والوں کو پسند نہیں کرتا. اب کلیئر کٹ یہ میسج ہے، کیا چیزیں پاکیزہ ہیں وہی کھاؤ، اس سے زیادہ تجاوز مت کرو، حد سے زیادہ مت بڑھ جاؤ. اور وَكُلُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ حَلَالًا طَيِّبًا، اور اللہ تعالیٰ نے جو چیزیں تم کو دی ہے ان میں سے حلال مرغوب چیزیں کھاؤ اور اللہ تعالیٰ سے ڈرو جس پر تم ایمان رکھتے ہو. تو اب کیا ہے، اللہ سے ڈرتے رہنا ہے. دیکھیے ایک تو نا سورس آف انکم بھی حلال ہونا اور کھانا بھی حلال. اب بہت سارے لوگ ہیں نا ادھر دونوں میں سے ایک چیز پہ بہت زیادہ وہ کرتے، یا تو ان کی کمائی حلال رہتی لیکن پھر کیا کرتے، ایسی جگہ ایسی چیزیں کرتے جیسے یا تو انٹرسٹ پہ گھر لے لیتے، یا نہیں تو ان کے پاس حلال اور طیب کھانا نہیں آتا، بولتے کہ نہیں چلو قائم بھی بسم اللہ بولو اور کون سا بھی چکن کھا لو، گوشت کھا لو. تو بعض لوگوں کے گھر میں تو لٹرلی کھانے کے لیے سوچنا پڑتا، کیونکہ ایک پرہیزگار انسان جب معلوم ہے شبہات جو ڈاؤٹ فل چیزیں ہیں تو یو شوڈ اوائڈ دیٹ. اللہ تعالیٰ تمہاری قسموں میں لب قسم پر تم سے مواخذہ نہیں فرماتا. مطلب آپ کی عادت ہے واللہ تاللہ، تو اللہ تعالیٰ اس پہ نہیں پکڑیں گے. ویسے وہ یو شوڈ اوائڈ دیٹ، قسم کھانے کی عادت اچھی بات نہیں ہے، لیکن مواخذہ اس پر فرماتا ہے کہ تم جن قسموں کو مضبوط کر دو اس کا کفارہ 10 محتاجوں کو کھانا دینا ہے. آپ سمجھو کسی کے ساتھ آپ قسم کھائے فلاں چیز کرے، چاہے اللہ کی عبادت میں ہو یا بندوں کے ساتھ، تو اب اس کا کیا ہے، آپ اس کو کفارہ دینا ہے. فرسٹ اینڈ فارموسٹ کیا ہے، اس کا کفارہ 10 محتاجوں کو کھانا دینا ہے. اوسط درجے کا جو اپنے گھر والوں کو کھلاتے ہو، یا ان کو کپڑے دینا، یا ایک غلام یا ایک سلیو گرل کو آزاد کرنا، اور جس کو مقدار نہ ہو تو 3 دن کے روزے ہے، یہ تمہاری قسم کا کفارہ ہے. لائک یو ہیو ٹو ڈو 3 دن کے روزے رکھنا. مطلب ادھر آپ سلیو بھی آپ آزاد نہیں کر سکتے، اٹس ریئلی ہارڈ، کیونکہ آج کل کے زمانے میں مشکل ہے. اور کپڑا دینا، کپڑا اگر آپ کی وسعت ہے یو کین گیو دا کپڑا. اینڈ آلسو یہاں پر بتایا جا رہا کہ کھانا کھلانا اوسط درجے کا، کتنے کہاں پر کیا مینشن کیا گیا ہے کہ 10 محتاجوں کو. اب ایسا نہیں ہے کہ ایسا ویسا دے رہے، جو آپ اچھے سے کھاتے اسی طرح سے. تو اسی لیے قسمہ نا واللہ تاللہ ہر بات پہ. اور یہ جب آپ دیکھو نا سورۃ الانفال اور سورۃ التوبہ، انشاءاللہ اپ کمنگ جب آیتیں ہم دیکھیں گے، کیونکہ آلریڈی انگلش میں ہم وہ پاس آن کر دیے، انگلش میں ہمارا آج 12واں جز ہونے والا ہے. تو اس میں کیا ہے، منافق کیا کرتے، ہر بار قسم کھاتے، اور وہ بھی اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ کے سامنے، اپنے آپ کو اللہ کے سامنے اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے. تو اللہ تعالیٰ بولتے میں تو تمہارے دلوں کے بھید جانتا ہوں. ایون ان دا سورۃ البقرہ آف دا اسٹارٹنگ آیا
تو اللہ تعالیٰ کیا بولتے ہیں, ارے تم کس کا مذاق اڑا رہے, تم جانتے بھی نہیں کہ تم ہی خسارے میں. اینڈ وی شوڈ اوائڈ دا قسم کھانا. ٹھیک ہے, ڈیلیبریٹ جو قسم کھا رہے اس کے لیے کفارہ ہے. اوکے, لائک جو عادتاً ہے وہ اس کو اوور کم کرنا ہے. اور پھر بتا رہے ہیں کہ تم قسم کھا لو اور اپنی قسموں کا خیال رکھو. اسی طرح اللہ تعالیٰ تمہارے واسطے اپنے احکام بیان فرماتا ہے تاکہ تم شکر کرو. یہ ساری چیزیں کیوں ہیں؟ اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں آیاتہ لعلکم تشکرون, تاکہ تم شکر ادا کرو. دیکھیے چھوٹے چھوٹے ورڈز, قرآن کے آیتوں کے ورڈز کو غور کیا کریے تاکہ ہم اس کو سمجھ سکیں. یہ اللہ کی کتاب ہے. کبھی کوئی دوست آپ کو میسج بھیجتے, اگر سمجھ میں نہیں آیا تو کیا کرتے ہیں, آپ پریشان ہوتے سر اس کو ٹرانسلیٹ کرو, گوگل ٹرانسلیٹر دیکھتے. تو اللہ تعالیٰ پوری کتاب نازل کرے, اور رمضان آنے والا ہے, رمضان میں بولتے اللہ تعالیٰ نے قرآن نازل کرا, اور ایک ایسی رات ہے جس میں 1000 راتوں سے بہتر ہے. We want to understand the Quran, isn't it? اتنا ہی انڈرسٹینڈ کرے جو قرآن سمجھ سکے, عربک اتنا. یا ایھا الذین آمنوا, جیسے میں نے بتایا کہ یہ اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ ایمان والوں کو ایڈریس کر رہے 80 ٹائمز, اینڈ 80 ٹائمز میں سے 16 ٹائمز سورۃ المائدہ میں مینشن کرے اللہ تعالیٰ, اے ایمان والو, بات یہ ہے کہ شراب اور جوا اور فال نکالنا پانسوں کے ذریعے یہ سب خراب باتیں ہیں, یہ شیطانی کام ہے, بالکل الگ رہو تاکہ تم فلاح پالو. اب یہاں پر بتا رہے ہیں کہ شراب جو ہے نا, خمر اور میسر. خمر کیا ہے, کوئی چیز کو خمر کیا ہے, خمار کس کو بولتے معلوم ہے؟ کوئی چیز سے آپ اپنے آپ کو کور کرنا. خمار اس میں بھی آتا, اس کانٹیکس میں بھی آتا کہ جو عورت کو خماری ہننا جیو بھی ہننا, اپنے آپ کو کور کرو. تو خمار اور خمر میں کیا سملیرٹی, ہم جسٹ ایکسپلیننگ دا ورڈ. اس میں کیا ہوتا ہے, ایک چیز ہائیڈ ہو جاتی. تو خمر کیا ہے, الکوہل پینے سے کیا ہوتا ہے, آپ کی مت ماری جاتی, آپ کے دماغ پہ ایسا اثر ہو جاتا ہے. ایک حدیث کا مفہوم ہے, عمر خطاب فرماتے ایک انسان شراب پیا اور اس کے بعد وہ اپنے خود کی گندگی کی طرف ہاتھ لے کے جا رہا تھا, اینڈ کلوز ٹو دا ماؤتھ, پھر وہ پھینک دے رہا تھا بیکاز آف دا اسمیل. تو مطلب آپ کو یہ بھی نہیں معلوم رہتا کہ آپ جب الکوہلک ہو جاتے, نشے میں رہتے, تو آپ کیا حلال چیز کر رہے ہیں, حرام چیز کر رہے ہیں. اور میسر, انصاب مطلب فال گیری کرنا, ہاتھ دیکھنا, توتا رکھ لے کے وہ توتا لا کے, ارے بھائی وہ توتا اتنا وہ ہے, اس کو کیا معلوم, انہیں گیم کی طرح انہیں سمجھ رہا کہ یہ پکڑو وہ پکڑو, توتے سے ہم فال نکالیں گے. اور اللہ تعالیٰ پہ ہم جب ایمان لائے, ہم مسلمان غیب پہ ایمان لاتے اور تیر چھوڑتے, اور ان لوگ سمجھتے تھے رائٹ سائڈ گیا تو اچھا کام کرو, لیفٹ سائڈ گیا تو مت کرو, اور بول رہے ہیں کہ من عمل شیطان, یہ عمل شیطان ہے, فاجتنبوہ بھی ہو, اس سے اجتناب کرو تم, لعلکم تفلحون, تاکہ تم بچ جاؤ. تو اب صرف یہ مت سوچو کہ اچھا شراب, انٹاکسیکینٹس کے چیزیں بہت سارے, اور گیملنگ کے بھی بہت سارے چیزیں ہیں. گھر بیٹھے آپ جوا کھیل سکتے. پہلے کیا تھا, ہاں فلاں جگہ جاؤ. اب کیا ہے, ٹیکنالوجی اتنی بڑھ گئی کہ شراب اور یہ جو انجیکشنز نکلے نا, جو انجیکشنز لیتے جس سے بھی آپ انٹاکسک ہو جاتے, نشے میں آ جاتے, اور کچھ ٹیبلٹس رہتے, اٹس لائک اے واسٹ تھنگ, بہت ساری چیزیں ہیں. تو ہم وہ چیزیں نہیں وہ کرنا ہے. اور یہاں پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک حدیث بیان کرتے ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ جابر رضی اللہ عنہ ان کے پاس آئے, تو اللہ کا قرض ہے, وہ اللہ کی لعنت ہے کس پہ, جو شراب پیتے پلاتے, یا نہیں تو شراب کو بیچتے, سیل کرتے, بائی کرتے, یہ سب کے لیے لعنت ہے. بائی بھی نہیں کرنا ہے, سیل بھی نہیں کرنا ہے, سرو بھی نہیں کرنا ہے, تو ان کے اوپر اللہ کی لعنت. جیسے میں نے پہلے بھی مینشن کیا, اللہ کی لعنت مطلب اللہ کی رحمت سے دور, اور ہم سب کو رحمت چاہیے. شیطان تو یوں ہی چاہتا ہے کہ شراب اور جوئے کے ذریعے سے تمہارے آپس میں عداوت اور بغض, مطلب عداوت مطلب دشمنی, ہیٹریڈ واقع کر دے, اور اللہ تعالیٰ کی یاد سے اور نماز سے تم کو باز رکھے. سو اب بھی باز آ جاؤ. اب کیا ہوتا ہے جب آپ نشے میں رہتے, کیا نماز پڑھ سکتے؟ کیا ہے کہ جب تم نشے میں ہو, صلاۃ کے قریب, نماز کے قریب مت جاؤ, ایک حکم ہے نا قرآن میں.
फिर आगे फरमाते व अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, और तुम अल्लाह ताला की इताअत करते रहो, रसूल की इताअत करते रहो। एहतियात रखो, अगर एराज करोगे मतलब मुंह मोड़ने को बोलते हैं, एराज करोगे तो ये जान रखो कि हमारे रसूल के जिम्मे सिर्फ पहुंचा देना है। क्या है? इन्नमा अला रसूलिना बलागुल मुबीन। तो एक दीन के दाई का भी क्या काम है कि जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बताए कि पहुंचा दो, तो एक दीन के दाई का भी काम है पहुंचा देना, उनके सर पे खड़े होना नहीं है। ऐसे लोगों पर जो कि ईमान रखते हो और नेक काम करते हो, इस चीज में कोई गुनाह नहीं जिसको वो खाते पीते हो, जबकि वो लोग तकवा रखते हो और ईमान रखते हो और नेक काम करते हो, फिर परहेजगारी करते हो और खूब नेक अमल करते हो। अल्लाह ऐसे नेकोकारों से मोहब्बत रखता है। देखिए हम सब नेकोकार बनना चाहते हैं, तो अल्लाह ताला बोल रहे हैं सुम्मत तखौ व अहसनु वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन। फिर से मुहसिनीन कहा गया, तो अल्लाह ताला मोहब्बत करता जो एहसान करते, जो हद से ज्यादा अच्छा करते। और तकवा, अल्लाह का डर क्या करता मालूम है? आपको मोहसिन बनाता। कोई इंसान कैसा भी करो, आप सेल्फिश हो जाते जन्नत के लिए, नहीं कितना भी बुरा करो मुझे फिर भी अच्छा करना है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, अल्लाह ताला खदरे शिकर से तुम्हारे इम्तिहान करेगा, जिनके तुम्हारे हाथ और तुम्हारे नेजे पहुंच सकेंगे, ताकि अल्लाह ताला मालूम कर ले कि कौन शख्स इससे बिन देखे डरता है। जो शख्स इसके बाद हद से निकल जाए उसके वास्ते दर्दनाक अजाब है। यहाँ पर शिकार के बारे में क्या फॉरबिडन है, क्या अलाउड है, वो सारे। ए ईमान वालों, वहशी शिकार को कत्ल मत करो जबकि तुम हालत एहराम में हो, और जो शख्स तुम में से इसको जानबूझकर कत्ल करेगा तो उस पर फिदिया वाजिब होगा। अब मतलब आप एहराम पहनिए, वेदर यू आर गोइंग फॉर हज और उम्रा, इट्स लाइक अब आप क्या करना है, शिकार फॉरबिडन है आपको। अब बोल रहे हैं कि अगर तुम कर लिए कत्ल करेंगे, मतलब किसका कत्ल? लाइक टॉकिंग अबाउट एनिमल्स जो है ना, जो हंट करने के लिए, खाने के लिए या जो भी है, फिदिया वाजिब होगा जो कि मसावी होगा उस जानवर का जिसको इसने कत्ल किया। अब जो एनिमल को आप किल करे एग्जैक्टली वैसे ही आप क्या करो, फिदिया में दे दो। कि फैसला तुम में से दो मोतबर शख्स कर दे, ख्वाह वो फिदिया खास चौपाई में से हो जो नीज के तौर पे काबे तक पहुंच जाए, और ख्वाह का कफारा मस्कीनों को दे दे, मतलब जो मस्कीन है उनको दे दो। और फिर बोल रहे हैं ख्वाह जिसके बराबर रोजे रख लिए जाए, ताकि अपनी किए की जो कफारा है, और अल्लाह ताला ने गुज़िश्ता को माफ कर दिया। जो भी तुम्हारे से ना मतलब नॉलेज नहीं आई थी तुम ये चीज करे, अब नाउ डोंट डू इट। और जो शख्स फिर ऐसे ही हरकत करनेगा तो फिर अल्लाह ताला इंतकाम लेगा, और अल्लाह जबरदस्त है और इंतकाम लेने वाला है। जैसा हम हमेशा बोलते हैं अल्लाह ताला गफूर रहीम है, लेकिन वल्लाहु अजीजुन ज़ुंतिकाम भी है अल्लाह सुब्हानहू व तआला। अल्लाह ताला रेट्रीब्यूट लेगा, अल्लाह ताला हाँ हमारे से बदला भी लेंगे, क्योंकि अगर हम बार बार सेम गुनाह कर रहे हैं और उससे ओवरकम नहीं कर रहे, उसकी बात हो रही। तुम्हारे लिए दरिया का शिकार पकड़ना और उसका खाना हलाल किया है, तुम्हारे फायदे के वास्ते और मुसाफिरों के वास्ते। खुशी का मतलब खुशकी का शिकार, मतलब जो ड्राई अर्थ पे है ना, उसका शिकार पकड़ना तुम्हारे लिए हराम है, फॉरबिडन है, जब तक तुम हालत एहराम में रहो और अल्लाह ताला से डरो जिसके पास जमा किए जाओगे। अब देखिए ये आयत अंडरस्टैंड करना चाहिए। अब खुशी का जो है ना वो मना है, लेकिन अब तर पानी का जो है, फिशेस है, श्रिम्प्स है, सो ऑन, वो अलाउड है। क्यों? क्योंकि पहले के जमाने में भी, इवन राइट नाउ आल्सो, कुछ लोग समुद्री सफर करते एंड इट टेक्स लाइक मंथ्स, ठीक है, महीनों में पहुंचते, तो उनके लिए अलाउड है क्या? दरिया का शिकार, इवन दो यू आर इन एहराम,
Try to understand this. इहराम में फिर भी आपको अलाउड है. This is the allowance given over here. अच्छा, अल्लाह ने काबा को जो कि अदब का मकान है, लोगों के कायम रहने का सबब करार कर दिया और इज्जत वाले महीने को भी और हराम में कुर्बानी होने वाले जानवर को भी और उन जानवरों को भी जिनके गले में पट्टे हो. अब क्या है, इन लोग क्या करे थे, पट्टे क्यों डाल दिए थे जानवरों के इसमें? क्योंकि इन लोग अपने जो गॉड बोलते ना, डियटीज, जो मूर्तियां बना लेते थे, उसके लिए इन लोग मुकर्रर कर लेते थे. वो चीज यहाँ पर मेंशन की जा रही. और जानवरों को भी जिनके गले में पट्टे हो, ये इसलिए ताकि तुम इस बात का यकीन कर लो कि बेशक अल्लाह ताला तमाम आसमान और जमीन के अंदर की चीजों का इल्म रखता है और बेशक अल्लाह सब चीजों को खूब जानता है. अब इन लोग क्या कर रहे हैं कि ये पट्टेदार जानवरों को नहीं वो करते थे, क्योंकि ये सैक्रिफिशियल एनिमल्स इन लोग अपने बुतों के लिए रख लेते थे. तुम यकीन जानो कि अल्लाह ताला सजा भी सख्त देने वाला है और अल्लाह ताला बड़ी मगफिरत और बड़ी रहमत वाला है. यहाँ पर दो भी चीजें आए कि शदीदुल इक़ाब भी आया व अन्नल्लाह गफूरुर रहीम. क्यों दोनों चीजें हैं कि अगर तुम माफी मांग लो, इवन वो तुमसे गलतियां हो रही, तो अल्लाह ताला माफ करने वाला है. लेकिन शदीदुल इक़ाब क्या है, वही गलती बार बार करते जा रहे हैं और उससे ओवरकम नहीं हो रही, तो उसकी बात हो रही. मा अला रसूल इल्ला बलाग, रसूल के जिम्मे तो सिर्फ पहुंचाना है और अल्लाह ताला सब जानता है, जो कुछ तुम जाहिर करते हो और जो कुछ तुम पोशीदा रखते हो. देखिए सेकंड टाइम आया कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या है, इल्ला बलागु वल्लाहु यालमु मा तुबदूना व मा तक्तुमून. तो सिर्फ पहुंचा देना है. तो दाई का भी काम है अच्छे तरीके से पहुंचाना है. और एक दाई को सीखना चाहिए कि कब कैसी बात करना है, किस तरह उसको पहुंचाना है, क्योंकि ये बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंट है कि तबलीग किस तरह करना चाहिए. और तबलीग की शुरुआत होनी चाहिए तौहीद से. तौहीद बेस्ड है. अगर तौहीद अच्छा रहेगा, तौहीद पे रहेंगे तो सारी बिल्डिंग अच्छी रहेंगी. नहीं, तौहीद ही नहीं है तो पूरा कोलैप्स हो जाएगा. और प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तौहीद के लिए 13 years स्पेंड करे थे. सो वी शुड फर्स्ट प्रोपेगेट द दीन इन अ वे. तौहीद की इंपॉर्टेंस है. आप फरमा दीजिए कि नापाक और पाक बराबर नहीं. अब देखिए ये कुल ला यस्तविल खबीस वल तय्यब, क्या खबीस और तय्यब एक है? नहीं. और नहीं होंगे. आपको नापाक की कसरत भली लगती हो, अल्लाह ताला से डरते रहो ए अक्लमंदो, ताकि तुम कामयाब हो जाओ. या उलिल अलबाब लअल्लकुम तुफलिहून. या उलिल अलबाब लुब से है. लुब किसको बोलते मालूम है? जो ब्रेन है ना, उसके लिए आता. तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला बोल रहे हैं यूज योर ब्रेन सो दैट के तुफलिहून, तुम फलाह पा जाओ. ए ईमान वालो, ऐसे बातें मत पहुंचाओ कि अगर तुम पर जाहिर कर दी जाए तो तुम्हारे नागवार हो, लाइक यू फील बैड अबाउट इट. और अगर तुम ज़माने नुज़ूल के कुरान में इन बातों को पहुंचाओगे तो तुम पर जाहिर कर दिया जाएगा. सवालात एक गुज़िश्ता अल्लाह ने माफ कर दिया और अल्लाह बड़ी मगफिरत वाला और बड़ा ही हिल्म वाला है. यहाँ दो एट्रीब्यूट्स है अल्लाह सुब्हानहू व तआला के, गफूर भी है और हलीम भी है. इसीलिए जो हम एक खाने की जो एक चीज है ना हलीम, क्योंकि अल्लाह ताला की सिफत है हलीम, तो इसलिए उसको दलीम बोलना चाहिए. हलीम क्या है? अल्लाह की सिफत है, बुर्दबार है. तो वी शुड अवॉइड दैट, क्योंकि एक जो अल्लाह ताला का एट्रीब्यूट है, हम वो एक रिस्पेक्टेबल मैनर में यूज करना चाहिए. ऐसी बातें तुमसे पहले और लोगों ने भी पूछी थी, फिर इन बातों के मुनकिर हो गए. मतलब कोई चीज पूछते फिर उसके बाद इनकार कर देते. अल्लाह ताला ने बहीरा को मशूरा किया है और न साहिबा, मतलब कि बहीरा साहिबा इन लोग क्या करे थे, ऐसा नामों दे दिए थे अपने डियटीज को और अपने जानवरों को कान स्लिट कर देना, उनको एक पर्टिकुलर गॉड के लिए वो कर देना और हाम को. लेकिन जो लोग काफिर है वो अल्लाह ताला पर झूठ लगाते हैं और कसे काफिर अक्ल नहीं रखते. तो यहाँ पर क्या बोल रहे हैं, व अक्सरहुम ला याक़िलून. कौन है ये जो काफिर है, उनको अक्ल नहीं है. व इज़ा क़ील लहुम तआलौ, और जब इनसे कहा जाता है कि अल्लाह ताला ने जो एहकाम नाजिल फरमाया है उनकी तरफ और रसूल की तरफ रुजू करे, तो कहते हैं हमको वही काफी है
जिस पर हमने अपने बड़ों को पाया अगर से इनके बारे में ना कुछ समझ रखते हैं और ना हिदायत रखते। अब इन लोग से कहा जा रहा है कि देखो ये सही दीन पे आ जाओ, तो इन लोग क्या बोल रहे हैं कि नहीं, अलैहि आबाअना, हमारे जो बाप दादा जो दीन फॉलो करते ना वही हम फॉलो करेंगे। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला बोल रहे हैं अवलो काना आबाउहुम, क्या तुम्हारे आबा व अजदाद जानते थे? ला यालमूना, उन लोग तो इल्म भी नहीं रखते। देखिए जो भी कोई भी अरबिक जानते ना, जस्ट लुक एट द आया, I'm not saying from myself. This is the ayah of Allah subhanahu wa ta'ala. La ya'lamuna shay'a. वो तो कुछ भी नहीं जानते थे, कुछ भी नहीं। वला तहत यहतदून, और उनको हिदायत भी नहीं दी जाएंगी। अब कोई समझ रहे हैं कि नहीं हमारे फोर फादर्स ही सही थे। अब जैसे कि पिछले दिनों कुछ चीजें ऐसे गुजरे, रजब की बात है, शाबान की बात है, इसमें बहुत सारे गुमराही की चीजें हैं जो कि कल्चरली है, तो कुछ बुक्स छाप के भी बांट दिए और शायद उनको नॉलेज नहीं थी या क्या था, अल्लाह बेहतर जाने। तो वो चीजें क्या है, बाप दादा के दीन को फॉलो करना है। अब वही बुक्स पढ़ ले रहे हैं और शॉर्टकट्स फॉलो कर ले रहे हैं। अच्छा और फला रात को इतने नफील पढ़ लो जन्नत। तो आप एक दिमाग से एक बात समझिए कि एक इंसान रोज 5 टाइम की नमाज और ऑन टॉप ऑफ दैट तहज्जुद पढ़ा, तो उसको अल्लाह ताला उससे राजी होंगे कि अल्लाह ताला एक शॉर्टकट भेज दिए कि एक रात में तुम 100 नफील पढ़ लो, तुम्हारे लिए जन्नत में महल बन जाएगा, और फला टाइम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दांत शहीद हो गया, अब तुम हलवे बना के खाओ, पूरी बना के खाओ। ये दीन नहीं होता। ये कोई एक क्या करे, अपने खुद से क्रिएट कर दिए एक बात को और वो बात को फॉलो करते जा रहे हैं। तो एक बाप दादा का दीन हम नहीं फॉलो करना है। एक मैं मिसाल दे रही हूँ, ए ईमान वालों, अपनी फिक्र करो जब तुम राह रास्त पर चल रहे हो, तो जो शख्स गुमराह रहा उससे तुम्हारी कोई नुकसान नहीं। अल्लाह ही के पास तुम सबको जाना है, फिर वो तुम सबको बतला देगा जो कुछ तुम सब करते हैं। तो अल्लाह नोज वट एवर यू आर डूइंग। लेकिन अब हिदायत के लिए हम बहुत हरीस रहते ना, क्योंकि हम उम्मत मुस्लिमा है, हम यही सुन्नत दे के प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, तो हम कोशिश करना चाहिए। और अगर कोई आपकी बात नहीं सुन रहा ना, तो उनके लिए नेक दुआ, कसरत से दुआ करना चाहिए, अल्लाह से बेग करना चाहिए और कोशिश छोड़ना नहीं चाहिए। एक बार 2 बार लगे रहना चाहिए, इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहा तो बेहतर होगा। एक मोमिन हमेशा पॉजिटिव सोचता है। देखिए प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके चचा को डेड बेड पे थे, तब भी बोल रहे कि चचा आप ये कलमा पढ़ लो, तो आप क्या गिव अप करें? नहीं ना, तो फिर हम क्यों गिव अप करना। ए ईमान वालों, तुम्हारे आपस में दो शख्स का गवाह होना मुनासिब है, जबकि तुम में से किसी को मौत आने लगे और वसीयत करने का वक्त हो। लाइक यू नो वी ऑल हैव टू डाई। तो क्या बोल रहे हैं कि तुम वसीयत करो के वक्त हो, वो 2 शख्स ऐसे हो कि दीनदार हुए तुम में से हो, या गैर लोगों में से 2 शख्स हो। अगर तुम कहीं सफर में गए हो और तुम्हें मौत आ जाए, अगर तुमको शुबा हो, तो इन दोनों को बाद नमाज रोक लो, फिर दोनों अल्लाह की कसम खाए कि हम इसी कसम की एवज कोई नफा नहीं लेना चाहते, और अल्लाह ताला की बात को हम पोशीदा रखेंगे और हालत में सख्त गुनाह। तो यहाँ पर क्या बताया जा रहा है कि इसका मफहूम यह है कि जब समझिए कि आपका टेस्टिमनी देना है, आप विल बनाना चाह रहे हैं, आपको मालूम है बिक्वेस्ट करना है, आपको विल बनाना है, तो 2 ऐसे लोग रहना जो ईमान वाले भी है एंड ऑल्सो उन लोग बालिग है, आकिल है। अगर आप ट्रैवल कर रहे हैं समझो और आपकी डेथ आ गई, तो आप क्या करना है, नमाज के बाद वो अल्लाह की कसम खाए कि अगर इन लोग गलत बात कर रहे हैं और जो तुम्हारी कसम है, वी विल नॉट एक्सचेंज अवर ओथ फॉर प्राइस। उन लोग बोलना कि नहीं, हम जो कसम खा रहे हैं वो पैसों के लिए हम उसको चेंज नहीं करेंगे, अगर तुम्हारे वो करीबी रिश्तेदार क्यों ना हो। और फिर जो भी टेस्टिमनी अगर गलत देंगे तो वो नहीं लेंगे, और जो अगर तुम गलत बात करेंगे तो किसी से पैसे ले लेके झूठे मूठे बातें, तो अल्लाह ताला बोल रहे हैं तुम सिंफुल है। फिर अगर इसकी इत्तला हो कि वो दोनों गवाह किसी गुनाह के मुर्तकिब हुए हैं, तो इन लोगों में से जिनका मुकाबले में गुनाह का इर्तिकाब हुआ
تھا وہ دو شخص جو سب میں قریب تر ہے، جہاں وہ دونوں کھڑے ہوئے تھے، یہ دونوں کھڑے ہوئے، پھر وہ دونوں اللہ کی قسم کھائے کہ بالیقین ہماری یہ قسم ان دونوں کی اس قسم سے زیادہ راست ہے اور ہم نے ذرا تجاوز نہیں کیا، ہم اس حالت میں سخت ظالم ہوں گے۔ تو اب کیا ہوا عمل میں؟ دونوں گلٹی ہے، پرجری کر رہے تھے، جھوٹے باتاں۔ تو اب کیا ہوگا؟ ان لوگ کو کھڑے ہو بول رہے ہیں، جو فارموسٹ جو کلیم کرے تھے کہ ہم لافل ہے، رائٹ ہے، تو اب ان کو قسم کھانا ہے اللہ کی، اور پھر ہم صحیح ہے۔ اگر ان لوگ ٹرانسگریس کریں گے، گناہ کریں گے، تو اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں کہ ہم گناہ گاروں کے ساتھ نہیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ یہاں پر ڈرا رہے ہیں کہ گناہ گاروں کو کیا ہوگا؟ اس کا بدلہ ملے گا، ان کو اس کی سزا ملے گی، گناہ جو غلط کام کر رہے ہیں اس کے بدلے ان کو اس دنیا میں بھی سزا ملے گی۔ تو غلط ٹیسٹیمنی دے رہے ہیں کہ چلو بھائی ہمارے فیور میں کوئی چیز مل جانا، تو وہ چیز یہاں پر مینشن کی جا رہی کہ تم اگر کوئی چیز غلط کریں گے، اپنے فیور کے لیے کوئی چیز کر رہے ہیں، تو اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے۔ تو ہم سورۃ المائدہ کر رہے ہیں، آیت نمبر 107۔ تو اب یہاں پر بتایا جا رہا ہے کہ کس طرح لوگ ٹیسٹیمنیز کو چینج کرتے، لیکن دیر از اے ریزن اگر کوئی غلطی ہے تو، کیونکہ سورہ ڈفرینٹ سورہ میں بھی ہم نے یہ دیکھا ہے، اگر جو گلٹی ہے اور وہ کر رہے ہیں تو پھر ان کو اللہ تعالیٰ یہاں پر ڈرا رہے ہیں کہ تم ایسا مت کرو، تم جو بھی کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ وٹنس کر رہا ہے اور یہ گناہ کے کام ہے، غلط کام ہے، ایسے غلط کاموں میں مت وہ کرو۔ پھر اس کے بعد بتا رہے ہیں اب اگر انہوں ٹیسٹیمنی دیے، گواہی دیے اور جو صحیح بات ہے، اور وہ اللہ کا ڈر رکھنا چاہیے، اور قسمہ جو بھی کھا رہے اور اللہ سے ڈرو اور سنو، اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو ہدایت نہیں دیتا جو ڈیفائنلی ڈس اوبیڈینٹ ہے۔ مطلب اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں واللہ لا یہدی القوم الفاسقین۔ فاسق کیا ہے؟ فسق سے ہے۔ فسق کس کو بولتے ہیں معلوم؟ جب کھجور بہت اچھی طرح رائپ ہو جاتی نا، تو کیا ہو جاتا؟ کھجور ایسا پھٹ کے نکل جاتی۔ تو فسق بھی کیا ہے؟ جو انسان فسق کرتا، حد سے تجاوز کرتا، حد سے زیادہ بڑھ جاتا۔ یوم یجمع اللہ رسولہ، تو بتا رہے ہیں کہ یہاں پر اس وقت کو یاد کرو جس دن خدا اپنے پیغمبروں کو جمع کرے گا، کر کے پوچھے گا کہ تمہاری امت کی طرف سے تبلیغ کو احکام کا مطلب کیسا تم تبلیغ کرے، کیا جواب دیا گیا؟ تو عرض کریں گے کہ ہم تو چند ظاہری باتوں کے سوائے کچھ نہیں جانتے، تو خدا بڑا غیب والا ہے، غیب کا جاننے والا ہے۔ تو جو تبلیغ تھی نا، جو پروفٹس کو اسائن کرے تھے ڈیوٹی، وہ کنوے کر دیے میسج۔ اور پھر اس کے بعد آگے بتائیں وہ وقت یاد کرو جب خدا فرمائے گا کہ یہ مریم کے بیٹے عیسیٰ علیہ السلام، ہم نے جو احسانات تم پر اور تمہاری والدہ پر کیے انہیں یاد کرو، جب ہم نے روح القدس جبرائیل امین سے تمہاری تائید کی کہ تم جھولے میں پڑے اوندے ہو کر مطلب جھولے میں کیا کرتے تھے؟ عیسیٰ علیہ السلام بات کرتے تھے۔ اور پھر اس کے بعد جب ہم نے تمہیں لکھنا اور عقل و دانائی کی باتیں اور تورات و انجیل کے سب چیزیں سکھائے، اور جب تم میرے حکم سے مٹی سے پرندوں کے اندر جان ڈالتے، دیکھیے اللہ کے حکم سے، ان کے اندر کوئی میریکل نہیں تھا، اللہ کے حکم سے کرتے تھے، بات بھی کرے پنگوڑے میں جھولے میں اللہ کے اذن سے۔ اور پھر بولیں یہ سب معجزے دیا میں، تمہارے کو یہ ہیلپ کرا میں، تم کو اور تمہاری والدہ کو روح القدس دیا، اور پھر کچھ دم کر کے دیتے تو وہ میرے حکم سے سچ مچ پرندے میں جان آ جاتی۔ اور پھر یہاں پر یہ بھی بتا رہے ہیں کہ حکم ہے کہ جو اندھے تھے نا، لائک بورن بلائنڈ، ان کو ٹھیک کر دیتے تھے، کیسا؟ اللہ کے اذن سے۔ اور پھر بتا رہے ہیں کہ جو لیپریسی رہتی نا، کوڑ کی بیماری بھی ٹھیک کر دیتے تھے۔ ایون یہ بھی بتاتے تھے کہ تم کیا کھا کے آئے اور کیا رکھ کے آئے۔ So this is with the permission of Allah سبحانہ اللہ تعالیٰ۔ اب آج کل کے زمانے میں کوئی بابا جی بول رہا ہے مجھے بہت غیب کا علم ہے، کچھ بھی نہیں، ہم سب کے ساتھ ایک قرین رہتا۔ تو اب ہم کیا کرتے ہیں؟ جن کو خرید لیتے، یا اس کو جو بھی ڈرا دھمکا کے خریدنا انسینس، اس کو اپنے وش میں کر کے وہ جن سے کیا کرتے؟ ہمارا جو قرین ہے اس کے معلومات کر لیتے۔ اور یہ کیا ہے؟ غیب کے باتیں ہیں۔ یہ غیب کا علم کسی کے پاس نہیں ہے سوائے اللہ کے۔ اور اللہ تعالیٰ یہ کیوں
होने दे रहे हैं, क्योंकि अल्लाह ताला देख रहे हैं कि हम कितनी सरकशी करते, कि जिनों को भी इस्तेमाल करके गैब का इल्म जानने की कोशिश कर रहे हैं। और फिर आगे बता रहे हैं, और जब मैंने हवारियों से इल्म की इल्हाम किया कि मुझ पर और मेरी रसूल पर ईमान लाओ, तो अर्ज करने लगे हम ईमान लाए, और तू गवाह रहना कि हम तेरे फर्माबरदार बंदे हैं। तो वह इज अवहैतु इला हवारियीना अन आमिनू बी व बिर्रुसूलि क़ालू आमन्ना वशहद बिअन्नना मुस्लिमून। तो हवारीन क्या करे, इनके हेल्पर्स थे, किसके? ईसा अलैहिस्सलाम के। बोले कि हाँ हम ईमान लाए। इस क़ाल हवारियूना, और फिर वो वक्त याद करो जब हवारियों ने इस ईसा अलैहिस्सलाम से अर्ज किया कि मरियम अलैहिस्सलाम के बेटे ईसा, क्या आपका खुदा उस पर कादिर है कि हम पर आसमान से नेमत करे, मतलब एक दस्तरखान उतारो, जो मायदा बोलते हैं ना, एक टेबल स्प्रेड को बोलते हैं दस्तरखान को, एक मतलब एक खाना नाजिल करो बोल के बोल रहे हैं। फरमाया, ईसा अलैहिस्सलाम ने कहा, अगर तुम सच्चे ईमानदार हो तो खुदा से डरो। ऐसी फरमाइश जिसमें इम्तिहान मालूम होना करे। तो बोल रहे कि तुम ऐसी क्यों फरमाइश कर रहे हैं, और ये तुम तो बिलीवर्स है, तुम तो सच्चे हैं, देन व्हाई यू वांट दिस बोल के पूछ रहे हैं उनसे। तो उन लोग फरमाने लगे, वो अर्ज करने लगे, हम तो फक्त ये चाहते हैं कि इसमें से बर्तन कुछ, मतलब ये जो भी हम फरमाइश कर रहे हैं, और हमारे दिल को आपकी रिसालत का पूरा पूरा इत्मीनान हो जाए। इट्स लाइक जैसा इब्राहिम अलैहिस्सलाम भी क्या बोले कि परिंदों को आप जो जिंदा करते हैं ना, तो आप मुझे सामने बताओ। तो अल्लाह ताला क्या बोले कि तुम यकीन नहीं करते इब्राहिम? तो बोले कि नहीं, मेरा इत्मीनान कल्ब के लिए। तो इन लोग भी यही बोल रहे हैं कि हाँ हम यकीन करते, लेकिन हमको क्या है, एक इत्मीनान हो जाता। देखिए यहाँ पर भी वही वर्ड आया था, तत्मइन्ना है, देखिए यहाँ पर वतत्मइन्ना कुलूबुना व नअलम अन क़द सदक़तना व नकून अलैहा मिनश शाहिदीन। दे आर सेइंग यस वी बिलीव इन इट, लेकिन हम एक रीअश्योर करना चाह रहे हैं अपने दिल को। सो दैट इज द थिंग मेंशन ओवर हियर। तो कॉल मत के लिए, तो यहाँ पर वही बताया जा रहा कि एक दिल को इत्मीनान करने के लिए ये चीज है। आई थिंक गलती से कोई कॉल लग गया है। तो यहाँ पर बताया जा रहा है कि अपने इत्मीनान करने के लिए दिल को। अब आयत नंबर 114 में बता रहे हैं, काला ईसा इब्न मरियम। तो अब ईसा इब्न मरियम की यहाँ पर बात हो जा रही है कि ईसा अलैहिस्सलाम, जब भी ईसा अलैहिस्सलाम की बात होती, तब मरियम अलैहिस्सलाम के बेटे ईसा अलैहिस्सलाम ने बारगाह खुदा में अर्ज की कि खुदा बंदे, ए हमारे पालने वाले, हम पर आसमान से एक खाना नेमत नाजिल फरमा के वो दिन हम लोगों के लिए, हमारे अगले के लिए और हमारे पिछले के लिए ईद का करार पाए, और हमारा हक तो तेरी तरफ से एक बड़ी निशानी हो, और तू हमारी रोजी दे, और तू सब रोजी देने वाला है। तो अब यहाँ पर बोल रहे हैं कि वर्जुक़ना व अंत खैरुर राज़िक़ीन। तो अल्लाह ताला ही है बेहतरीन रिस्क देने वाला। तो यहाँ पर बताया जा रहा है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ही है जो रिस्क का देने वाला, हर चीज का। तो यहाँ पर क्यों ये बात मेंशन की जा रही है? एक रीअश्योरेंस था कि जो उन लोग एक चीज मांग रहे थे ना, तो वो चीज की यहाँ पर बात हो रही है। और फिर यहाँ पर आगे हम देखते हैं सूरतुल माइदा में, क़ाल अल्लाहु इन्नी मुनज़िलुहा। अब यहाँ पर बता रहे हैं, अल्लाह उनसे कहता है, बेशक तुम्हारे लिए मैं भेजा, लेकिन जो डिसबिलीव करेंगे। अब इसके बाद देखिए एक मौजज़ा भेजती, उसके बाद भी अगर डिसबिलीव करेंगे तो मेरी पनिशमेंट रहेगी तुम्हारे लिए, और बराबर मेरी पनिशमेंट रहेगी। और बोल रहे हैं कि अब तुम्हारे को पनिश होगा। और ये चीज क्या है कि अल्लाह ताला के अगर अहकामात को नहीं मान रहे और अल्लाह की बात को वो कर रहे हैं, तो उस वजह से पनिश होंगे हम लोग। खुदा ने फरमाया, मैं खतन तुम पर जरूर नाजिल करूंगा। मतलब जो इन लोग एक बोल रहे थे ना कि हमारे लिए एक दस्तरखान दियो, तो उसकी बात हो रही। और
لیکن اس کے بعد اگر نہیں مانیں گے تو میری پنشمنٹ ان کے لیے ضرور رہیں گی. آیت نمبر 116 میں پھر بتا رہے ہیں کہ اس دن سے ڈرو اور جو عیسیٰ ابن مریم ہیں اور جو ان کی ماں اور عیسیٰ علیہ السلام کو خدا مت بنا لو، اور اللہ تعالیٰ پاک ہے اور جو بھی تم کر رہے ہیں نا اللہ تعالیٰ جانتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کو ہر چیز معلوم ہے اور غیب کا بھی اللہ تعالیٰ علم رکھتا ہے. پھر آیت نمبر 117 میں بتا رہے ہیں کہ تو نے مجھے جو کچھ حکم دیا اس کے سوائے تو میں نے ان سے کچھ بھی نہیں کہا، یہی کہ خدا ہی کی عبادت کرو جو میرا اور تمہارا سب کا رب ہے، سب کا پالنے والا ہے. جب تک میں ان میں رہا ان کی دیکھ بھال کرتا رہا، پھر جب تو نے مجھے دنیا سے اٹھا لیا تو ہی ان کا نگہبان تھا، اور مطلب اللہ ہی نگہبان ہے، تو خدا ہر چیز کا گواہ موجود ہے. اب یہاں پر اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ کو عیسیٰ علیہ السلام کلیئر کر رہے ہیں بات کہ اللہ تعالیٰ میں ان کو کبھی بھی نہیں بولا کہ میرے کو گاڈ بنا دو یا میری پوجا کرو، ان لوگ خود سے کر رہے ہیں، میرا اس میں کوئی وہ نہیں ہے. آپ جب تک میں اٹھا نہیں لیے، جیسے کہ ہم کل کے پارے میں دیکھے تھے نا کہ اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ کیا کرے، عیسیٰ علیہ السلام کو اٹھا لیے، ان لوگ ان کو کل کرنا چاہ رہے تھے، ان لوگ کی ایک پلاننگ تھی، پلاٹنگ تھی کہ ان کو سولی چڑھا دیں گے، تو اللہ تعالیٰ کیا کرے اٹھا لیے. تو یہاں پر وہی بول رہے ہیں کہ نہیں، میں ایسا کبھی بھی نہیں بولا کہ میرے کو گاڈ بنا لو، میں تو تبلیغ کرا کہ اللہ کو ایک مانو، اللہ کی عبادت کرو، وَأَنْتَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ شَهِيدٌ، اور میں وٹنس ہوں، اور یہ ساری باتیں میں بتا دیا کہ اللہ کو ہی مانو اور اللہ تعالیٰ ہی سب کا جاننے والا ہے. تو ڈفرینٹ سورے کے بھی یہاں پر ریفرنسز ہے. وَكَانَ اللَّهُ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ رَقِيبًا، سورۃ الاحزاب میں آیت نمبر 52 میں اللہ تعالیٰ کیا ہے، رقیب ہے، نگران ہے، اور قائم علی کل نفس بما کسبت، اور اللہ تعالیٰ کیا ہے، جانتا کہ تم جو بھی ارن کر کے آئے. تو ایک ہمارا کام ہے کہ اللہ کا پیغام پہنچا دینا، دین کا پیغام پہنچا دینا. ایسا نہیں ہے کہ لوگ نہ انسانوں کی اندھی تقلید کر رہے. تو جب عیسیٰ علیہ السلام کو یہ بات پوچھی جا رہی تو ہم انسانوں میں بھی یہ دیکھنا چاہیے، کسی کی بھی اندھی تقلید نہیں کرنا ہے، بنا دیکھے ان سے اتنی محبت کر رہے ہیں کہ اللہ اور رسول کے برابر، ایسا نہیں. تو اگر ان پر عذاب کرے گا تو مالک ہے، یہ تیرے بندے ہے، اور اگر انہیں بخش دے گا تو کوئی تیرے ہاتھ نہیں پکڑ سکتا، کیونکہ بے شک تو زبردست اور حکمت والا ہے. تو اللہ تعالیٰ کی ایٹریبیوٹس یہاں آ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کیا ہے، عزیز الحکیم ہے، اللہ تعالیٰ جو چاہے کر سکتا. قال اللہ ھذا یوم ینفع صادقین صدقہم. اب یہاں پر بتا جائے، خدا فرمائے گا کہ یہ وہ دن ہے کہ سچے بندوں کو ان کی سچائی آج کام آئے گی. ان کے لیے ہر بھرے بہشت کے، مطلب وہاں باغات ہوں گے جن کے درخت کے نیچے نہریں جاری ہوں گی، وہ اس میں آباد ہوں گے اور ان سے راضی ہوگا اللہ تعالیٰ، اور وہاں خود سے خوش. یہی بہت بڑی کامیابی ہے. تو یہاں پر اللہ تعالیٰ جب بھی جنت کا ذکر کرتے، آپ دیکھیے کہ نہروں کی بات ہوتی، باغات کی بات ہوتی. آن ٹاپ آف دیٹ یہ آیت میں کیا مینشن کیا گیا ہے، ابدن تو آیا، اس سے پہلے کیا ہے، خالدین فیہا آتا تھا، اس میں کیا ہے، خالدین فیہا ابدا آیا، ہمیشہ، مطلب کوئی نکالیں گے ہی نہیں. اور رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اور اللہ ان سے راضی ہو جائے گا. ذالک فوز العظیم، یہ بڑی کامیابی ہے. دیکھیے بڑی کامیابی کے لیے ہم کو کوشش بھی بڑی ہونا چاہیے، ایسی پیٹی چھوٹی موٹی کوشش کام آنے والے نہیں ہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم امتی کے لیے دعا کرتے تھے اور روتے تھے امتی کے لیے دعا کر کے، اور صحابہ اکرام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بولتے تھے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے دعا کرو. عائشہ رضی اللہ عنہا بھی آ کے بولتے تھے کہ میرے لیے دعا کرو، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بولتے تھے جب میں آخرت میں کسی کے لیے بھی کام میں نہیں آؤں گا، تو جب آپ جس کے لیے دعا کرے، اور ہم سب امت کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم دعا کریں، لیکن ہمارے اعمال بھی اتنے اچھے ہونا چاہیے، اور پھر ہم کو فوز العظیم، اور اس کے لیے ہم ویسے عمل کرنا چاہیے. اور
اللہ کے रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या बोलते थे, तुम्हारे जबान भी सच्ची होना चाहिए और तुम्हारे अंदर ईमान होना चाहिए। ऐसा नहीं कि पाइटी नहीं है, राइचियसनेस नहीं है, क्योंकि जो इंसान के अंदर इन सिद्का यहदी इलल बिर, सिद्क क्या है, सच्चाई क्या है, बिर के तरफ लेके जाती, मतलब नेकी के तरफ लेके जाती। व इन बिर यहदी इला जन्नत, और बिर क्या है, नेकी क्या करती, जन्नत के तरफ लेके जाती। व अस्अलुका कल्बन सलीमा, और अल्लाह से दुआ करना, अल्लाह मेरे अंदर कल्बन सलीम आ जाए, मतलब ऐसा साउंड हार्ट जिसमें कोई ब्लेमिशेस ना हो, कुफर, निफाक, कीना, कपट, और सबसे ज्यादा क्या है, शिर्क, और वलिसाना सादिखन, और मेरी जबान सिद्क हो। देखिए एक इंसान सच्चा होता है यहाँ तक कि वो जन्नत में जाए, तो हम चाहते कि जन्नत में जाए। एंड लिल्लाहि मुल्कु समावाति वल अर्द वमा फीहिन्ना व हुवा अला कुल्ली शैइन कदीर। अब अल्लाह ताला बोल रहे हैं कि अल्लाह ताला ही हर चीज पे कादिर और हर चीज का जानने वाला है। अब नेक्स्ट, अब जो सूरा है सूरतुल अनाम, और सूरतुल अनाम, अब ये सूरत जो है इंशाल्लाह मैं एक्सप्लेन करती हूँ, लेट मी ओपन दिस। तो अब सूरतुल अनाम क्या है, मक्की सूरत है और ये डिफरेंट है दूसरे सूरतों से। और सम नरेशंस बताते कि इसमें 70,000 एंजल्स प्रेजेंट थे जब ये रेवलेशन हुआ था, ये सूरे का जब नुज़ूल हुआ था। और इसमें जब मक्की सूरतें आते कि जो भी शिर्क है, पॉलिथियस चीजें हैं, रेफ्यूटेड करते इसमें। और इसमें आगे हम देखेंगे कि अल्लाह की हम्द सना होगी, और हम्द क्या है, अल्लाह की सही तरीके से प्रेज करना, और अल्लाह ताला परफेक्ट है। और ये वर्ड ना हम इज्तिनाब करना, किसी के लिए भी ये वर्ड यूज कर रहे हैं परफेक्ट, सिर्फ अल्लाह सुब्हान अल्लाह ताला परफेक्ट है, कोई और परफेक्ट हो ही नहीं सकता। और फिर क्या है, वो एक प्रेज के लायक है। अच्छा हम क्या करते, बस कर छोटे बच्चे से डरते और उसको बोलते तुम इतने प्यारे हैं, फला है, क्यों बोलते हैं, क्योंकि उन्हें कोई एक शरारत करने वाला है। लेकिन ये प्रेज कैसी है, एक्चुअली अल्लाह ताला के पास वो है। और फिर यहाँ पर बता रहे हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह 5 सूरे शुरू होते अल्हम्दुलिल्लाह से, और ये भी सूरा अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की प्रेज से शुरू हो रहा। तो अल्लाह की प्रेज से, और अल्लाह ताला को पसंद है कि और एक मोमिन ना, अगर समझिए कि आपके पास परेशानी है, तकलीफ है, तो भी अल्हम्दुलिल्लाहि अला कुल्ली हाल, हर हाल में अल्लाह का शुक्र है। कभी भी मुंह ऐसा वो करके नहीं बोलना कि अच्छा मुझे तो ये हो गया वो हो गया, नहीं, अल्लाह ताला हर हाल में अल्हम्दुलिल्लाह हमको अच्छा रखा। तो अब यहाँ पर हम देखते हैं कि जो एक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तौहीद की बात कैसा करते थे। और यहाँ पर जब मक्की सूरत है, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी खलक़स समावाति वल अर्द वजअल ज़ुलुमाति वन नूर सुम्मल्लज़ीना कफ़रू बिरब्बिहिम यअदिलून। तो सारी तारीफ अल्लाह की है जिसने आसमान और जमीन, और वजअल ज़ुलुमाति वन नूर, कई जुलुमात है, मतलब कई अंधेरे, कई डार्कनेसेस है, वन नूर, एक नूर है। क्या है वो नूर, कुरान की बात हो रही। सुम्मल्लज़ीना कफ़रू, जो लोग कुफर करे, बिरब्बिहिम यअदिलून, उनके साथ क्या करे, इक्वेट कर दिए, दूसरे लोगों को शिर्क कर रहे हैं। ये शिर्क करना क्या है, जुल्मन अजीम है, और शिर्क के लिए इस दुनिया में ही तौबा करना है, इज्तिनाब करना है। अच्छा जब शिर्क से बाज आ जाए ना, पब्लिसाइज भी करना चाहिए, क्योंकि हो सकता है कोई लोग वो गलत काम कर रहे हैं और आपका वो एग्जाम्पल देके उनको भी नेकी मिल जाती। तो कब शिर्क से बाज आ जाए तो बोलना भी चाहिए कि देखिए मैं पहले ये गलती थी, अब मैं अपनी गलती सुधार लिया और मुझे मालूम हो गया कि असल दीन जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बता के गए वही है। हुवल्लज़ी खलक़कुम मिनत्तीन सुम्मा क़दा अजला व अजलुम मुसम्मा इंदहु सुम्मा अंतुम तमतरून। अब यहाँ पर बोल रहे हैं वो तो वही खुदा है जिसने तुमको मिट्टी से पैदा किया, फिर तुम्हारे मरने का एक वक्त मुकर्रर कर दिया, और अगरचे तुमको मालूम नहीं मगर उसके नजदीक क़यामत का वक्त मुकर्रर है। अल्लाह ताला के पास इट्स रिटन कब होने वाली है क़यामत। लेकिन हम सबकी क़यामत कब है, जब हमारी डेथ हो जाती, क्योंकि हमारी डेथ के बाद, हमारे मरने के बाद बरज़ख में हम ईयर्स एंड ईयर्स स्पेंड करना है। अब वो राइट साइड की जन्नत की खिड़की खुलेंगी अगर हम अच्छे अमल करके जाएंगे,
اور ایک ہوتا الیین، ایک ہوتا سجین۔ الیین بولے تو اچھے فرشتے آ کے آپ کو شراؤٹ کر کے خوشبو لگا کے لے کے جائیں گے۔ سجین کیا ہے؟ گندے کالے کلوٹے بدبودار فرشتے آ کے سجین میں، سجین آپ یاد رکھیے جیل سے، سجین جیسا یوسف علیہ السلام کے قصے میں کیا تھا، سجین میں جیل میں ہوں، پریزن میں ہوں۔ تو جنت کی کھڑکی رائٹ سائڈ کی کھل جاتی اور اس میں ہمیشہ مطلب سکون رہتا۔ اگر دوزخ کی کھل گئی لیفٹ سائڈ کی تو عذاب ہوتا۔ تو ہم دوزخ کی زندگی کے لیے بھی دعا کرنا، قبر کے عذاب کے لیے دعا کرنا، اور ڈیلی ہم کیوں دعا کے ساتھ ہم سورۃ الملک کیوں پڑھتے؟ قبر کے عذاب سے بچنے کے لیے۔ اور وہی لوگ قبر کے عذاب سے بچیں گے جس کی روٹین ہے سورۃ الملک پڑھنے کی، اور دیکھیے کوشش کریے وہ یاد ہو جاتا، اتنا آسان ہے وہ سورت۔ اور ان لوگوں کا عذاب حال ہے کہ ان کے پاس خدا کی آیتوں میں سے جب کوئی آیت آتی تو بس یہ لوگ ضرور اس سے منہ پھیر لیتے۔ مطلب جب بھی ان کے پاس آیتیں آ رہی ہیں تو کیا کر رہے ہیں؟ الا کانوا عنہا معرضون۔ اور معرضین کیا ہے معلوم ہے؟ اعراض برتنا، مطلب پلٹ بھی جانا اور دل بھی ان کا ڈیویٹ ہو جانا۔ فقط کذبوا بالحق، اب انہیں جھٹلا رہے۔ تو چنانچہ جب ان کے پاس قرآن برحق آئی تو اس کی بھی جھٹلایا۔ تو یہ لوگ جس کے ساتھ مطلب یہاں پر کیا کر رہے ہیں، جو بھی نیوز آئی ان کے قرآن کی تو ان لوگ ریڈیکل کر رہے ہیں، مذاق اڑا رہے ہیں ان کا، تو ان کے عنقریب ہی معلوم ہو جائے گا۔ تو اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں کہ اچھا یہ بالحق ہے، لما جان فسوف یاتیہم انباء ما کانوا بہ یستہزئون، کیا ہے؟ استہزاء سے ہے، کسی کو بیلیٹل کرنا، موک کرنا، کسی کے خط پہ بولنا، کسی کے کچھ، تو ویسا ان لوگ دین کا مذاق اڑا رہے تھے۔ علم یروکم، کیا تم نے دیکھا؟ اچھا اب یہاں پر جب اللہ تعالیٰ علم یرو ایسا بول رہے ہیں کہ ہیو یو ناٹ سین، کیا تم نہیں دیکھے، کیا تم نہیں سمجھے، کیا ایسا بولتے ہیں آپ، تو بول رہے ہیں کہ تم کیا نہیں دیکھے کتنے جنریشن نے ڈسٹروائے کر دیا، اور ارتھ پہ کتنے لوگوں کو اسٹیبلش کرا، اور میں پانی بھیجا آسمان سے، شاور کرا اور ریورز بھیجا، اور پھر اس کے بعد کتنے جو سنفل لوگ تھے جو غلط کام کرے میں ان کو ڈسٹروائے کر دیا اور ان کی جگہ دوسرے لوگوں کو لے کے آ گیا۔ دیکھیے اللہ تعالیٰ کو ہماری ضرورت نہیں، ہم کو اللہ تعالیٰ کی ضرورت ہے، کیونکہ یہ کیا ہے، دیکھیے بہت اسکیری چیز ہے، لیٹ می ریڈ فار یو۔ من بعد قرن آخرین، مطلب ہم کو ریپلیس کر دیں گے اللہ تعالیٰ۔ کیوں کر رہے ہیں ریپلیس؟ بِذُنُوبِهِمْ وَانشَانَا، ہماری ذنوب گناہوں کے وجہ سے اللہ تعالیٰ ریپلیس کر کے دوسرے لوگوں کو لا لیں گے۔ وَلَوْ أَنزَلْنَا عَلَيْكَ كِتَابًا فِي قِرْطَاسٍ، اب بول رہے ہیں جب تمہارے اوپر محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ ریٹن اسکرپچر بھیجے، قرآن کی بات ہو رہی، اور پھر ان لوگ بول رہے کہ یہ ڈس بلیو کر رہے ہیں، اور ان لوگ کیا بول رہے تھے ہمارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو؟ ان ھذا الا سحر مبین، بول رہے تھے کہ کھلا جادو ہے۔ دس ریمائنڈز کہ جب موسیٰ علیہ السلام بھی بات لائے تھے نا اور بولے کہ تورات ہے، یہ تختیاں ہے، یہ تو بولے کہ نہیں یہ کھلا جادو، تو ان لوگوں کا ہمیشہ ایسا رہا، جو نہیں ماننا چاہتے نا، ایروگنٹ رہتے، ان کی ایک سرکشی رہتی بس نہیں ماننے کے لیے۔ وَقَالُوا لَوْلَا أُنزِلَ عَلَيْهِ مَلْكٌ، اب ان لوگ ایک نئی بات بول رہے کہ اچھا کوئی اینجل کو بھیجنا تھا، ملک مطلب ملک جو بولتے ہیں نا بادشاہت میں، لیکن ملک مطلب اینجل کی بات ہو رہی۔ اچھا اب ایک اینجل بھیج دیتے تو اچھا رہتا اور میٹر ڈیسائیڈ بھی ہو جاتا، تو اللہ تعالیٰ بول رہے اچھا اگر میں اینجل بھیج دیتا تو تمام حجت بھی ہو جاتی تھی اور انہیں مہلت بھی نہیں دیتا تھا میں، مطلب بول رہے ہیں اللہ تعالیٰ اگر میں اینجل بھیجتا تھا نا انسٹیڈ آف نارمل انسان، مطلب پھر تمہارے کو ایک بھی مہلت نہیں دیتا تھا۔ دیکھیے آیت میں دیکھیے کہ یہاں پر کیا بول رہے ہیں کہ اللہ امر ثم لا ينظرون، تھوڑا بھی ٹائم نہیں دیتا تھا، میں پکڑ لیتا تھا تم لوگوں کو۔ کیا پکڑ لیتا تھا؟ مینس جیسے پہلے کے نیشنز کو ڈسٹروائے کرے نا اللہ تعالیٰ، ویسا بول رہے ہیں۔ اچھا پہلے کے نیشنز کو جو ڈسٹروائے کرے ایکسپٹ ون نیشن وچ از دیٹ یونس علیہ السلام کی قوم، کیا ڈفرنس تھا؟ ان کو کیوں نہیں ڈسٹروائے کرے اللہ تعالیٰ؟ کیونکہ انہوں فارگیونیس کرے تھے تو ان کو اللہ تعالیٰ چھوڑ دیے تھے، باقی پورے نیشنز کو ڈسٹروائے کرے تھے۔ وَلَوْ جَعَلْنَاهُ مَلْكًا، اب بول رہے کہ اور پھر ہم اگر اینجل کو بھیجنا رہتا اور تمہارے پاس انسان کی جگہ، اور تمہارے اندر کیا ہے جو تم چھپا رہے، مطلب تم کو ماننا ہی نہیں ہے، تم بیکار کے ایسے باتیں کریں۔ اور وَلَقَدْ اسْتَہْزِئُوا،
بول رہے ہیں کہ تم یہ مذاق اڑا رہے برسول من قبل کا، تم اس سے پہلے بھی رسولوں کا مذاق اڑائے، فحاق بالذین سخروا، اور تم مذاق اڑا رہے ہیں ان کے ساتھ، ڈیلیٹری کر رہے ہیں ان کو، منہم ما کانوا بہ یستہزئون۔ اب اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں اچھا اب تم کو اللہ تعالیٰ کیا کریں گا، ریڈیکیول کریں گا، تمہارا مذاق اڑیں گا، تمہارے کو معلوم ہوگا۔ قل سیروا فی الارض، اب تم ٹریول کرو لینڈ میں، دیکھو، ثم انظروا کیف کان عاقبۃ المکذبین، اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں اچھا اب تم ٹریول تھرو دا لینڈ کرو، دیکھو کیسا جو لوگ میرے کو جھٹلائے تھے، کیف کان عاقبۃ المکذبین، جو جھوٹ مطلب دین کو جھٹلا دینا، تو میں ان کو کیا کرا، پورا ان کو تہس نہس کر دیا۔ تو ایک معنی میں ایک وارننگ ہے، اللہ تعالیٰ یہ نہ بول رہے ہیں کہ میں ڈسٹروائے کرا، بیکاز آلریڈی ہی سیڈ دیٹ ان دا پریویس آیت، تو اب کیا بول رہے ہیں، کیف کان عاقبۃ المکذبین، میں جھوٹے لوگوں کو پورا ڈسٹروائے کرے۔ کیا جھوٹ تھا، دین کی بات کو جھٹلا دیے تھے۔ قل لمن ما فی السماوات والارض، اب اللہ تعالیٰ بار بار بتاتے کہ زمین اور آسمان مجھے بلانگ کرتا، کیوں؟ کیونکہ یہ اتنی ہیوج چیز ہے کہ اللہ کو بلانگ کرتی، پھر بھی ہم ایمان میں لا رہے، تو ہم کیسے لوگ ہیں؟ دیکھیے آسمان میں جب ہم دیکھتے نا، ستارے دیکھتے، بارش ہوتی تو خوش ہوتے، ہم خالی ویدر معلوم کر سکتے، کیا بارش نہیں ہو رہی تو ہم بارش کرا سکتے؟ نہیں، نماز استسقاء ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک بدو آتا، آ کے بولتا کہ آپ بارش کے لیے دعا کرو، تو انہوں دعا کرتے تو نیکسٹ فرائیڈے تک وہ بارش ہوتے رہتی، پورا پانی بھر جاتا۔ تو کیا کوئی چیز بھی پاسبل ہے؟ نہیں۔ ویسے ہی اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں زمین آسمان نہیں کو بلانگ کرتی، اور اللہ تعالیٰ کوئی چیز بھی چاہتا وہ کرتا، اور اللہ کی مرضی ہے، اور تم شیورلی تم کو اسمبل ہونا ہے ڈے آف ریزریکشن کے دن، تم کو لا یجمعنکم، لا میں تاکید، نون میں تاکید، تم کو ڈیفینیٹلی شیورلی جمع ہونا ہے، کب؟ الی یوم القیامہ، قیامت کے دن، لا ریب فی، کوئی شک نہیں ہے، کس دن کے اندر شک نہیں ہے، بول رہے ہیں قیامت کے دن۔ اور جیسے میں نے مینشن کری، ہماری ڈیتھ ہو گئی، ہماری قیامت تو جب ہی آ گئی، لیکن اس دن ہم ریز ہوں گے، اور ہم کو اعمال نامہ لے کے جانا ہے، اور ہمارا ڈے آف ججمنٹ جب اسٹیبلش ہوگا، ہزاروں لاکھوں سال 50,000 ایئرس ویٹ کرنا پڑے گا، اور بولنا پڑے گا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جا کر ریکویسٹ کریں گے، جب اللہ تعالیٰ اسٹارٹ کریں گے، اور جب تک لوگوں کے پسینے کی لگام بہتے رہیں گی۔ الذین خسروا انفسهم فهم لا یؤمنون، پھر بول رہے ہیں کہ تم لوگ کیسے لوگ ہیں کہ ڈے آف ججمنٹ میں تم لوگ ڈاؤٹ کر رہے ہیں، اور تم یہ لوز کر رہے ہیں، اور تم اس پہ بلیو نہیں کرتے ابھی بھی۔ وَلَهُ مَا سَكَنَ فِي اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ، اب اللہ تعالیٰ پھر اور نشانیوں میں بتا رہے کہ جب تم دیکھو سکنہ کس طرح اللہ تعالیٰ کیا کرتے، رات کیا ہے آہستہ سے آتی، پھر دن آتا، اور سکنہ کیا ہے، سکون ہے رات میں۔ کبھی آپ دیکھیں جو رات میں ہم عبادت کرتے، اسپیشلی جو تہجد میں جلدی یاد بھی ہوتے چیزاں، اور ایک سکون رہتا، پیس رہتا، سکنہ فی اللیل والنہار، اور دن، وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، اللہ تعالیٰ سننے والا ہے اور علم والا ہے۔ اب پھر بول رہے ہیں کہ کیا اللہ کے علاوہ کوئی پروٹیکٹر ہے تمہارا، کوئی کریٹر ہے زمین اور آسمان کا، اور تم کو کون کھانا کھلاتا، کون تمہارا کو فیڈ کرتا؟ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہہ رہے ہیں کہ بے شک میں تم کو بتا رہا ہوں، اور یہ سارے چیزیں تم اللہ کی طرف سبمٹ کرو، اور اللہ تعالیٰ جو کمانڈ کر رہے ہیں وہ کرو، اور تم جو مشرک ہے اس میں سے نہیں ہونا۔ یہ بار بار بول رہے ہیں کیونکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم بہت انوسنٹ تھے، ان لوگ آ کے جیسے باتیں کرتے تھے، چکنی چپڑی باتیں، قل انی اخاف ان عصیت، اب بول رہے ہیں کہ بے شک ڈرو، اگر تم میرا ڈس اوبے کریں گے تو پنشمنٹ رہیں گی تمہارے لیے، ٹریمنڈس پنشمنٹ رہیں گی، کیسی؟ عذاب یوم عظیم، بڑی پنشمنٹ ہوگی۔ اور پھر تم اگر جو ایورٹ ہے، یہ دن ہے، اور اللہ تعالیٰ تمہارے لیے ایک مرسی دے رہا، تمہارے لیے ایک رحمت ہے، اور یہ کیا ہے، کلیئر اٹینمنٹ ہے، بذالک فوز المبین، یہ ایک کھلی چیز ہے تمہارے لیے، تو ابھی بھی ہے کہ اللہ سے معافی طلب کر لو، اللہ تعالیٰ کیا ہے، رحمت کرنے والا ہے، معاف کرنے والا ہے۔ وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ، تو اگر تمہارے اوپر کوئی ایڈورسٹی آتی، کوئی پرابلم آتی، کوئی تکلیف آتی، تو کون ریموو کرتے؟ فَلَا كَاشِفَ لَهُ، کون ریموو کرتے؟ اللہ تعالیٰ ہی، ایکسپٹ اللہ کون کرتے؟ اگر تمہارے اندر کوئی اچھی چیز آتی، اللہ تعالیٰ ہر چیز پہ قدرت رکھنے والا۔ وَإِن يَمْسَسْكُ بِخَيْرٍ فَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ، تو اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں کوئی اچھی چیز بھی تمہارے کو پہنچتی تو اللہ تعالیٰ ہر چیز پہ
शैन खदीर है, अल्लाह ताला हर चीज पे मतलब कुदरत रखता। तो ये मत समझो कि अच्छा मैं समझे ये मैं पढ़ने से मेरे को ये हो गया, मैं ये करने से मेरे को ये हो गया। लोग अपने आप को बोल लेते ना, देखो अल्लाह ताला रज़ाक है, किसको चाहे दे, किसी को चाहे ना दे। ठीक है, ऊन बांधना है, कोशिश करना है, लेकिन अल्लाह जिसको जितना देना है होता है। वहुव क़ाहिरु फ़ौक़ इबादिही। तो अल्लाह ताला क्या है यहाँ पर बोल रहे हैं कि वही अपने तमाम बंदों पर गालिब है, और वो और अल्लाह ताला क्या है, एक्वेंटेड है, वाकिफ कार है, हकीम है, वह हुआ हकीमुल खबीर है। कुल या अय्यु शैइन, अब क्या यहाँ पर बोल रहे कि जो भी ग्रेटेस्ट टेस्टिमनी दे रहे, और अल्लाह विटनेस है तुम्हारे और हमारे बीच में। कुरान क्या है, रिवील हो गई, और उसमें वार्निंग है तुम्हारे लिए जिसको पहुंच रही, और टेस्टिफाई करो अल्लाह के साथ शिर्क मत करो। और मैं कह रहा हूँ कि अल्लाह एक है, और बेशक और जो तुम शिर्क कर रहे उससे इज्तिनाब करो, क्योंकि वह इन्नी बरीउम मिम्मा तुश्रिकून, शिर्क से इज्तिनाब करो। अगेन देयर एंड देन, यहाँ पर जैसे मैंने बताया मक्की सूरतों में बार बार ये बात आएंगी कि तुम शिर्क मत करो, शिर्क मत करो। दैट वाज द थिंग मेंशन ओवर हियर। अल्लज़ीना आतैनाहुमुल किताबा यारिफूना कमा यारिफूना अबनाअहुम। अब लोगों को जो किताब दी गई तो लोग ऐसा जानते थे किताब आने से पहले, यारिफूना अबनाअहुम, जैसे अपनी औलाद को जानते, अपने बेटों को जानते। अल्लज़ीना खसिरू अनफुसहुम फहुम ला युमिनून, ये तो खसारा में है, अपने नफ्सों में खसारा है, और ये ला युमिनून, ये ईमान भी नहीं लाते, क्योंकि इनको इतना अच्छी तरह मालूम था, इनके बुक्स में जिक्र था, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का डिस्क्रिप्शन था, जैसे कि अपनी औलाद के बारे में। कैसा हम औलाद की खाली इवन दो हम सो रहे हैं उनके कदमों से हम जान लेते, उनकी खुशबू से जान लेते कि ये हमारी औलाद है। वैसे ही हम लोग जानते थे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का डिस्क्रिप्शन किताबों में, फिर भी क्या करे, इनको इनकार कर दिए। वमन अज़लमु, अब अल्लाह ताला बोल रहे हैं तुमसे ज्यादा कौन अज़लमु है, जुल्म से है, सबसे ज्यादा जालिम कौन है, मिम्मन इफ्तरा, जो झूठ बांध रहा, अल्लाह कज़िबा, अल्लाह के ऊपर तुम फैब्रिकेट कर रहे और कज़्ज़बा भी आयत है, और आयतों को झुटला रहे हैं तुम लोग। इन्नहु ला युफ्लिहुल ज़ालिमून, अल्लाह ताला बोल रहे हैं तुम फला नहीं पाएंगे, तुम जालिम है। अच्छा ये क्या है, क्या जुल्म कर रहे थे लोग, प्रीवियस आयत में देखिए क्या है, शिर्क। शिर्क जुल्मुन अजीम है, और इसकी माफी मांगना है इस दुनिया में। अल्लाह के साथ किसी डियटी को नहीं करना है शामिल, इवन प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी दर्जा हद से ज्यादा नहीं करना है। अल्लाह के बाद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और अल्लाह के परमिशन से ही रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हौज़े कौसर पे वहां रहेंगे, इंतजार करेंगे, उनको इंटरसीड और सिफारिश करेंगे। जो ऐसे कामा नहीं कर कहेंगे बिदा शिर्क ये नहीं करेंगे, तो हम डरना चाहिए। वयौम नहशुरुहुम जमीआ, अल्लाह ताला उस दिन सबको गैदर करेंगे बोल रहे हैं। तो कौन सा दिन है ये हमारा अपॉइंटेड टाइम है। सुम्मा नक़ूलु लिल्लज़ीना अशरकू अयना शुरकाउकुम अल्लज़ीना कुंतुम तज़उमून, बोलेंगे कि अच्छा तुम्हारे जो शिर्क करते थे, तुम जिसको पुकारते थे, तुम्हारे डियटीज थे, कहाँ है उन लोग, और वो कुछ भी नहीं रहेगा वहां पर। तो अल्लाह ताला बोल रहे हैं उस दिन मैं तुम सबको जमा करूंगा, और जो तुम एसोसिएट पार्टनर्स कर रहे थे, शिर्क कर रहे थे, कहाँ है तुम्हारे पार्टनर्स जो तुम क्लेम करते थे ये हमारे गॉड है, कहाँ है वो। सुम्मा लम तकुन, अब बोल रहे हैं कि अब उनके पास कुछ भी एक्सक्यूजेस नहीं है, कोई भी अब हीला बहाना कुछ भी नहीं है। और बोल रहे अब हम लोग क्या बोल रहे मालूम, इल्ला अन क़ालू वल्लाहु रब्बिना मा कुन्ना मुशरिकीन, बोल रहे हैं कि नहीं अल्लाह ताला हम तो शिर्क नहीं करने वाले हैं, हम नहीं करना चाह रहे शिर्क। रब्बना मा, नहीं, कुन्ना मुशरिकीन, हम शिर्क नहीं करते। अब ये टू लेट हो गया, अब वहां जाके बोलने का क्या है, यहाँ पर ही बोलना है। उन्जुर कैफ़ा कज़्ज़बू कैफ़ा कज़्ज़बू, अब यहाँ बोल रहे हैं कि अच्छा देखो तुम कैसा झूठलाए, अला अनफुसिहिम, अपने नफ्सों को झूठलाए, वदल्ला अन्हुम मा कानू यफ्तरून, तुम तो इफ्तिरा कर रहे हैं, तुम तो झूठे बातें कर रहे हैं, तो ये सब झूठ है तुम्हारा। फिर आगे फरमाते हैं और तुम्हारे अंदर जो लोग हैं उन लोग लिसन कर रहे हैं, सुन रहे हैं, लेकिन उनके दिलों पे कवरिंग है एक उनके, और उन लोग समझ रहे भी नहीं, उनके कानों में डेफनेस है, मतलब गिरानी है, और जो भी देख रहे हैं वो समझ रहे भी नहीं, बिलीव भी नहीं कर रहे हैं लोग, और कोई बात भी आई तो उन लोग डिसबिलीव कर रहे हैं।
یہ اور کیا بول رہے ہیں معلوم ہے، ارے یہ تو الا اساطیر اولین، یہ تو پہلوں کے قصے ہیں۔ اب یہ لوگوں کو کب ایسا ہوتا جب اپنے دل، دماغ، کان، آنکھ دنیا داری میں استعمال کر رہے ہیں، گانے بجانے، کھیل تماشے، ایک تماشے کے بعد دوسرا تماشا، ٹھیک ہے دنیا داری کرو، ٹھیک ہے خوش رہنا ہے، ایسا نہیں ہے جا کے ماؤنٹین پہ بیٹھ جاؤ بولے کہ کچھ بھی خوشی مت کرو، بولے شادی بھی کرنا ہے، کچھ بھی رہنا ہے، بچے پیدا کرنا ہے، دنیا داری، بٹ ناٹ حد سے تجاوز کرنا ہے، نمازاں چھوڑ دے رہے ہیں، قرآن پڑھنا چھوڑ دے رہے ہیں، حد سے زیادہ صرف دنیا داری میں ہو جا رہے ہیں، تو اب کیا ہوگا، ان کے دلوں پہ پردہ ہے، آنکھوں پہ ان کو سنے نہیں، آنکھوں سے دکھ رہا نہیں، کانوں سے سنے نہیں آ رہا، ایون دو قرآن پڑھ رہے سمجھ رہے، کبھی کیا ہوتا من میں کسی انسان کے سامنے قرآن پڑھتے سب کچھ کرتے لیکن پھر بھی سمجھ میں نہیں آتا، اس لیے ہم کیا کرتے، جب بھی درس شروع کرتے یا قرآن پڑھتے، اعوذ باللہ پڑھتے، ربی اشرح لی پڑھتے، ربی زدنی پڑھتے، کیوں؟ کیونکہ ہم نہیں چاہتے کہ ہمارے کانوں پہ کورنگ آ جائے، وَهُمْ يَنْهَوْنَ عَنْهُ، اور پھر جب ان لوگ پریونٹ کر رہے تھے اور پھر ریموٹ کر رہے تھے اور یہ اپنے آپ کو ڈسٹرائے کر رہے، لوگوں کو بول رہے تھے اچھائی سے روک رہے تھے اور خود اپنے آپ کو بھی روک رہے تھے، وَإِنْ يَهْلِكُنَا، وہ اپنے آپ کو ہلاک کر رہے تھے، إِلَّا مگر انفسهم وما يشعرون، لیکن یہ شعور بھی نہیں رکھتے۔ جو لوگ غلط کرتے نا، اگر انہیں شعور نہیں رکھ رہے نا، انہیں کبھی بھی صحیح نہیں ہو سکتے، چاہے وہ کوئی چیز بھی ہو ان کے اندر۔ وَلَوْ تَرَى إِذْ وُقِفُوا عَلَى النَّارِ، اب بول رہے ہیں کہ اگر تم دیکھ سکتے اور تم کو سٹینڈ کریں گے تمہارے کو آگ کے سامنے، اور پھر ان لوگ بولیں گے کہ نہیں ہم کو ریٹرن کر دو یہ زمین پہ، اور ڈینائی کریں گے سائنس تو اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں کہ اب ان کا یہ یقین کرنا کچھ بھی کام آنے والا نہیں ہے۔ بل بدا لہم، اب بول رہے ہیں کہ جو ان لوگ کنسیل کر رہے ہیں، چھپا رہے ہیں، جو بھی دکھ رہا، اور اگر انہیں ریٹرن ہونا چاہے، پھر اگر ریٹرن بھی کریں گے تو اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں ان لوگ جھوٹے باتیں کر رہے ہیں، ان لوگ پھر ویسے ہی کرنے والے ہیں، اگر میں ان کو سمجھو کہ سیکنڈ چانس دوں گا تو بھی کیا کریں گے ان لوگ، وَإِنَّهُمْ لَكَاذِبُونَ، لام تاکید بول رہے ہیں شورلی ان لوگ جھوٹے ہیں، ان لوگ پھر ویسے ہی کریں گے، پھر دنیا داری میں لگ جائیں گے اور دین کو جھٹلائیں گے۔ وَقَالُوا إِنْ هِيَ إِلَّا حَيَاتُنَا الدُّنْيَا وَمَا نَحْنُ بِمَبْعُوثِينَ، بول رہے ہیں کہ یہ کچھ بھی نہیں ہے، یہ جو زندگی ہے نا اسی میں لگے ہوئے ہے، لیکن یہ زندگی بالکل ٹیمپرری ہے، یہ ورلڈلی لائف، اور ان لوگ کیا سمجھ رہے ہیں کہ ہم اٹھائے نہیں جائیں گے، یہ غلط سوچ رہے ہیں ان لوگ، لیکن اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں یہ جو ورلڈلی لائف ہے یہ تو ختم ہوں گی، تمہارے کو اٹھائے جائیں گے آخرت میں۔ اگر تم دیکھو کہ جب اللہ کے سامنے ہم کو کھڑے رہنا ہے اور سچائی، اور پھر اس کے بعد جب اللہ تعالیٰ دیکھیں گے کہ تم غلط کام کر کے آئے تو بولیں گے اللہ تعالیٰ قَالَ فَذُوقُوا الْعَذَابَ، اب تم چکو عذاب، دیکھو ذوقو ذوق سے کیا کرتے ہیں، زبان پہ رکھ کے چکتے، تو آپ سوچو پنشمنٹ کتنی سیویئر رہیں گی، ذوقوا العذاب، آپ چکو تم عذاب، بما کنتم تکفرون، کیوں ہے، کیونکہ تم تکفرون کرے، تم انکار کرے، کفر کرے، انکار ڈس بلیف کرے، اس وجہ سے قد خسر الذین کذبوا، اب دیکھیے وہی بات چلتے جا رہی، اب ان کو کیا ہوگا، بول رہے ہیں خسارہ ہوگا، کیوں، کذبوا کرے، جھٹلائیں ان لوگ، بلقاء اللہ، اللہ سے ملاقات، ہم سب کو اللہ سے ملاقات کرنا ہے، یہ اپوائنٹڈ ٹائم ہے، اللہ کے پاس جانا ہے، ہم کو ڈے آف ججمنٹ میں گیدر ہونا ہے، حتی اذا جاءتهم ساعۃ بغتۃ، یہاں تک کہ ایک دن اچانک ان کے پاس آ گیا، یا حسرتنا علی ما فرطنا فیہم وہم یحملون اوزارہم علی ظہورہم الا ساء ما یزرون، اب یہاں پر کیا ہوا، ان لوگ ڈینائی کر رہے ہیں اللہ کی میٹنگ، انٹل کیا ہوا، ایک آور آ گیا، مطلب ڈے آف ریزریکشن آ گیا، ان ایکسپیکٹڈلی، آل آف اے سڈن، اچھا کبھی آپ کوئی چیز دیکھیں آل آف اے سڈن ہوئے تو آپ پریشان ہو جاتے، آپ مینٹلی پریپیئر نہ رہتے، ایک دم سے آپ کے پسینے چھوٹ جاتے، تو آل آف اے سڈن آئیں گی اور ان لوگ ریگریٹ کریں گے، نیگلیکٹ کریں گے، اور ان کا جو بیر برڈن کریں گے ان کے اوپر، ان کے بیکس پہ، اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں ان کا جو بھی غلط کام کرے وہ ان کا برڈن ان کے اوپر ہی، ان کے پیٹوں پہ رہے گا، اور انکویسچنلی یہ جو بھی ان لوگ کر رہے ہیں نا یہ چیز ان کے اوپر ہی بری چیز ہے اور یہی اس کا بوجھ اٹھانے والے ہیں۔
वमा हयात दुनिया इल्ला लइब व लहब। अब इन लोग क्या है, ये जो दुनिया की जिंदगी है ना, लोग क्या बोल रहे हैं, ये अम्यूजमेंट है और डाइवर्जेंट है। तो दुनिया की जिंदगी को लोग क्या समझ रहे हैं, खेल तमाशा है और कुछ भी नहीं। और ये तो जाहिर है कि आखिरत का घर बहिश्त पर परहेजगारों के लिए उसके यहाँ पर बता रहे हैं। इन लोग क्या समझ रहे हैं, दुनिया की जिंदगी लईब और लाहिब क्या है, खेल तमाशे को। कुछ लोग लाइबा नाम रखते, इसको खेल के लिए आता। यू शुड अवॉइड सच काइंड ऑफ नेम्स। लहव क्या है, चिड़िया का चिड़चिड़ करना। तो क्या डज इट मेक एनी सेंस? तो लहव क्या है, हर वो चीज जिससे तुमको एंड रिजल्ट कुछ नहीं मिल रहा। और आखिरत खैरुल लिल्लज़ीना यत्तकून, आखिरत उनके लिए खैर है, लिल्लज़ीना यत्तकून, जो अल्लाह का तक़वा इख्तियार करे। अफला ताखिलून, क्या तुम बिल्कुल भी अकल से काम नहीं लेते? देखो अल्लाह ताला बार बार बोल रहे हैं, अच्छा तुमको इतनी भी अकल नहीं है, इतनी भी समझ नहीं है, अब इतनी भी बात समझ में नहीं आ रही क्या? यू नो, बार बार अल्लाह ताला बोल रहे हैं तुम सोचो, कुछ तो समझो। मतलब अल्लाह ताला इस दुनिया में बता रहे, कद नअलम इन्नहु, अब फिर यहाँ पर बोल रहे हैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि तुम परेशान मत हो, सैड मत हो। बेशक ये जो लोग हैं गलत चीजों पे जा रहे हैं और ये जो गलत बातें कर रहे हैं, तो ये रॉन्ग डूअर्स है, ये लोग जालिम हैं, क्योंकि ये शिर्क कर रहे हैं ना, इसीलिए बोल रहे हैं तुम इस बातों में वो मत करो। इन लोग जो गलत चीजें करें, ला युकज़्ज़िबूनका वलाकिन्न ज़ालिमीना बिआयातिल्लाहि यजहदून। अब इन लोग हमारे आयतों को झुटला रहे हैं और उसके बारे में गलत बातें कर रहे हैं, ये रॉन्ग डूअर्स है जो रिजेक्ट कर रहे हैं। सो वलक़द कुज़्ज़िबत रुसुलुन मिन क़ब्लिका, अब क्या करें हम लोग, सर्टेनली बेशक जब मैसेंजर्स आए थे तो उनको इनकार करे थे। और फिर भी क्या है, मैसेंजर्स हमेशा सब्र करे और इनके डिनायल को, जैसे कि नूह अलैहिस्सलाम 950 साल और फिर उनको हार्म करे, उनको नुकसान पहुंचाए, लेकिन अल्लाह ताला उनको विक्ट्री देने वाला है। और फिर ये जो भी बातें कर रहे हैं और जो भी प्रीवियस मैसेंजर्स के भी साथ करे, अल्लाह ताला ये सब सारी चीजें जानता है। ये बार बार ये बातें क्यों होती है, क्योंकि प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल को तसल्ली दी जा रही, क्योंकि इन लोग देर इन देन क्या कर रहे थे, इनकार करते जा रहे। तो बेस्ट ऑफ ईमान क्या है, सबर की तलकीन हो रही। अफदलुल ईमान सब्र वस्समाहा, द बेस्ट ऑफ ईमान क्या है, सबर करना, और सबर और सॉफ्टनेस ऑफ हार्ट, दिल में नरमी है ना। एक आपको अगर दीन का पैगाम पहुंचाना है और दीन पे अमल करना है, सबर और आपके अंदर सॉफ्टनेस, और अल्लाह की मदद जरूर आती। वालम अन्ना नस्र मअस साबिरीन, अल्लाह की मदद उनके साथ है जो सबर से काम लेते। फिर आयत नंबर 35 में व इन काना कबुरा अलैका इरादुहुम, तब यहाँ पर बता रही एवोशन है, डिफिकल्ट है तुम्हारे लिए, और अगर एक टनल बना लो एक अर्थ के अंदर, या सीढ़ियां बना लो आसमान के अंदर, और एक साइन भी, तो अल्लाह चाहता तो तुम सबको इकट्ठा करता, तुम सबको गाइडेंस देता, लेकिन अल्लाह ताला ऐसे लोगों को गाइडेंस नहीं देता, हिदायत नहीं देता जो इग्नोरेंट है, जाहिल लोग हैं। क्या बोल रहे हैं, फला तकूनन्ना मिनल जाहिलीन, ऐसे लोगों को नहीं देंगे जो जहालत कर रहे हैं। तो जहालत क्या है, इनकार करना, एरोगेंस है। इन्नमा यस्तजीबुल लजीना, अब बोल रहे हैं कि जो सुनते, रिस्पॉन्ड करते, लेकिन जो मुर्दा है अल्लाह ताला उनको पकड़ने वाला है एंड वो रिटर्न होने वाले हैं। अच्छा, कभी भी ये जो मुर्दा की बात होती ना, किस चीज में बात हो रही, कि जिसके अंदर कुरान में जा रहा, इल्म में जा रहा, उसको बोल रहे हैं डेड हार्ट। अच्छा, अब यहाँ पर बताया जा रहा कि कोई एक साइन क्यों नहीं भेजे अल्लाह की तरफ से, बेशक अल्लाह ताला साइंस भेजने वाला है, लेकिन तुम नहीं जानते। तो अल्लाह ताला देर इन देन साइंस भेज रहे हैं, लेकिन फिर भी हम लोग हुज्जत करते जा रहे हैं। अब वमा मिन दाब्बतिन फिल अर्द, एक दाब्बा, एक जानवर जमीन से निकालने की बात हो रही आयत नंबर 38 में। तो एक क्रिएशन रहेगा, और जो भी यहाँ पर बात हो रही कि वमन मिन दाब्बतिन, नो क्रीचर है जो अर्थ पे, और बर्ड्स जो फ्लाई कर रहे हैं, जो विंग्स है, और जो उसके पूरे साथ एक साथ, कभी देखे बर्ड्स कैसा फ्लाई करते, और हर चीज अल्लाह ताला बोल रहे हैं मेरे पास रजिस्टर्ड है, पूरी लिखी हुई है।
اور پھر تم لوگ سب اکٹھا ہونے والے ہیں. پھر اس کے بعد بتاتے والذین کذبوا. دیکھیے بار بار آیتوں کی جھٹلانے کی بات ہو رہی. جو تم والذین کذبوا بآیاتنا، میں کیوں عربک ٹیکسٹ پڑھ رہی ہوں تاکہ آپ کو معلوم ہو کہ کتنا ان لوگ جھٹلا رہے تھے آیتوں کو، کتنی جھوٹے باتیں کر رہے تھے. کذبوا بآیاتنا، میرے آیتوں کو جھٹلا. سمن بکمن فی ظلمات، ان لوگ کیا ہے، بہرے ہے، گونگے ہے اور یہ اندھیروں میں ہے. من یشاء اللہ یضللہ ومن یشاء یجعلہ علی صراط مستقیم. تو اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں کہ دیکھو اللہ جس کو چاہے گمراہ کرے اور جس کو چاہے ہدایت دے، اور اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دیتا جو چاہتے. تو اللہ تعالیٰ کیا ہے، اسٹریٹ پاتھ بتا رہا علی صراط مستقیم. تو ہم سب کو ہمیشہ دعا کرنا چاہیے. سب سے بہترین چیز دنیا میں کیا ہے، ایمان پہ رہنا، صراط مستقیم پہ. دیکھیے بیماری آنا، پریشانی آنا یہ کوئی بات نہیں ہے، لیکن صراط مستقیم سے ہٹ جانا اور اللہ کی ناشکری کرنا، یہ چیزوں سے ہم ڈرنا چاہیے. قل ارائیتکم، کیا تم کو بتاؤں کیا چیز ہے، کیا تم اپنے آپ کو سمجھ رہے ہیں کہ پنشمنٹ آف اللہ ایک دن آئیں گی اور تم کسی کو بھی ادر دین اللہ تم اگر انووک کر رہی تو تم اگر تم سچے تو اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں کہ اچھا تم کسی اور کو بلاؤ. اگر تم سمجھ رہے ہیں کہ تمہارے کو کوئی مدد کرتے نا، اللہ از گیونگ اوپن چیلنج، اوکے کال یور ڈیٹیز. تو اب بول رہے ہیں کہ نہیں، تم کس کو بھی بلاؤ، کوئی بھی تمہارے پریشانیوں کو دور کرنے والے نہیں ہے. اور جو تم جس کے ساتھ شرک کر رہے نا، they are not going to help you. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا إِلَىٰ أُمَمٍ، اب یہاں پر بتا رہے ہیں ہم آلریڈی میسنجرز کو بھیجے سب نیشنز پہ، ڈفرینٹ نیشنز پہ، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجے اور تم کو سیز کر دیں گے اور تمہارے پر پھٹکار ہوں گی، غریبی کی مصیبت، ہارڈ شپ بھیجیں گے. کیوں بھیج رہے ہیں؟ اب دیکھیے یہ آیت بہت امپورٹنٹ ہے. یہ سب کیوں بھیج رہے ہیں؟ یتضرعون، تاکہ تم ہمبل کرو اپنے آپ کو. تو کبھی بھی آپ مت سمجھیے کہ اللہ تعالیٰ پریشانیاں، تکلیف، دکھ، بیماری بھیج رہے ہیں تو ہم اللہ سے نہیں. جب یہ چیزیں ہوتی تو ہم چیک کرنا چاہیے اللہ سے ہم قریب ہو رہے ہیں یا دور ہو رہے ہیں. کیونکہ لک ایٹ دا آیا کہ فَأَخَذْنَاهُمْ بِالْبَأْسَاءِ، باسائی کیا ہے، تنگی، وَالضَّرَّاءِ تکلیف، لَعَلَّهُمْ يَتَضَرَّعُونَ، تاکہ تم اپنے آپ کو نافرمانی سے بچاؤ، اپنے آپ کو ہمبل کرو. تو وین ایور اینی پرابلم، چاہے سرائی درائی ہو اور یا کوئی بھی قسم کا افلکشن ہو، تو ہم اپنے آپ کو سبمٹ کرنا ہے. دیکھیے ہماری تو کوئی اوقات ہی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ دیر اینڈ دین بتاتے رہتا اچھا تمہاری تو کوئی اوقات ہی نہیں ہے، مٹی سے بن کے مٹی میں واپس جانے والے ہیں اور کس طرح سے ہمارا حال ہونے والا ہے. فَلَوْلَا إِذْ جَاءَهُمْ بَأْسُنَا، اب یہاں پر بول رہے ہیں کہ جو ہماری پنشمنٹ ہے ان کے پاس آئیں گی، لیکن ان لوگ ہمبل نہیں کر رہے ہیں اپنے آپ کو، اور ان کے دل کیا ہے، سخت ہو گئے. اور شیطان کیا کرا معلوم ہے، ان کے لیے یہ دنیا کے چیزاں بہت خوشنما بنا دیا. فَلَوْلَا إِذَا جَاءَهُمْ بَأْسُنَا تَضَرَّعُوا وَلَكِنْ قَسَتْ قُلُوبُهُمْ، قسط مطلب سخت ہو گئے. کیا قلوبہم، بہت سارے دل ہے، ایک دل نہیں ہے، بہت سارے. اور شیطان کیا کرا معلوم ہے، وَزَيَّنَ لَهُمْ، زینا ہم نام رکھتے ہیں، ایڈان کرنا، بیوٹیفیکیشن کرنا، خوبصورت بنانا. لَهُمُ الشَّيْطَانُ، شیطان کیا کرا، خوبصورت کر دیا. مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، جو بھی ان لوگ عمل کرتے نا اس کو خوبصورت بنا دیا. اب لوگوں کیا ہے، فلاں بابا فلاں کرنے جا رہے ہیں، ڈچے مار رہے ہیں، وہ کر رہے ہیں. انہوں ایک ٹائم نماز بھی پڑھتے، اچھا وہاں جا کے جو ایک دم ڈرٹی سے بابا رہتے ان کو بولتے ہمارے لیے دعا کرو. بھائی انہوں ایک ٹائم نماز نہیں پڑھ رہے ہیں، ان کے اوپر شاید شیطان بھی ہوں گا، جا کے ان کو بول رہے ہیں کہ لیے ہمارے لیے دعا کرو. کیا انہوں دعا کریں گے؟ آپ بولیے. ایک نصف ایمان کیا ہے؟ نصف ایمان یہ ہے کہ آپ اللہ کو ایک ماننا اور پاک صاف رہنا. تو یہ بات کا ہم خیال رکھنا چاہیے. اچھا فَلَمَّا نَسُوا مَا ذُكِّرُوا بِهِ، اب کیا ہے، جو ہمارے بارے میں بھول گئے، ریمائنڈ، تو اللہ تعالیٰ ان کو کیا کریں گے معلوم ہے، سارے دروازے کھول دیں گے اور اس میں ان لوگ خوش رہیں گے. ایک دم اچانک اللہ تعالیٰ ان کو پکڑ لیں گے اور ان لوگ ایک دم سے کیا ہو جائیں گے، ڈسپیر ہو جائیں گے، کیا ہو جائیں گے، مایوس ہو جائیں گے. لیٹ می ریڈ دس، یہ آیت بہت امپورٹنٹ ہے. یہاں پر اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں کہ تم میرے کو بھول گئے نا، فَلَمَّا نَسُوا ذُكِّرَ بِهِ، میری آیتوں کو بھول گئے، میرے باتوں کو بھول گئے. فَتَحْنَا عَلَيْهِمْ أَبْوَابَ،
تو اللہ تعالیٰ سارے ڈورز کھول دیں گے. سارے ڈورز مطلب ہر نعمت دے دیں گے اللہ تعالیٰ, کیونکہ فتحنا علیہم ابواب کل شیء. اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں سب نعمتیں دے دوں گا میں, سب نعمتوں کے دروازے کھول دوں گا. حتی اذا فریحوا, جب تم بہت خوش رہیں گے, فریحوا بہت خوش رہنا, بہت ہیپی, فریحا فرحین کے نام بھی رکھتے نا, فریح خوش رہنا. بیما اتو, اب جب تم خوش رہیں گے, اخذناہم میں پکڑ لوں گا تم کو, بغتۃ اچانک پکڑ لوں گا. فاذا هم مبلسون, اب کیا ہو جائے گا تم وہ مبلسون, نا امید ہو جائیں گے. کبھی آپ دیکھیں نا امیدی کفر ہے, انسان کب نا امید ہو جاتا جب دین سے دور ہو جاتا. فقطع دابر القوم, اللہ تعالیٰ کاٹ دیں گے ایسے کی قوم کو جو ایلیمینیٹ کر دیں گے, کیونکہ والحمدللہ رب العالمین, ساری حمد و ثنا اللہ تعالیٰ کی ہے. قل ارأیتم, کیا تم نے دیکھا, کیا تم اپنے آپ کو سمجھتے کہ اللہ تمہاری کانوں کی جو سننا ہے وہ لے لیں گا, آنکھوں کا دیکھنا, اور کیا تمہارے دلوں پہ کوئی سیل ہے کہ اللہ کے علاوہ کوئی اور الہ ہے, اور کیا تم کچھ کر سکتے؟ تو کیسا تم ہمارے آیتوں کو پھیر دے رہے ہیں اور تم یہ آیتوں سے پھیر جا رہے ہیں. قل ارأیتکم, کیا تم اپنے آپ کو کیا سمجھ رہے ہیں جو پنشمنٹ آف اللہ, اللہ کی جو پنشمنٹ ہے تمہیں آنے والی ہے اور ان ایکسپیکٹڈ آ جائیں گی تمہارے پاس اور کلیئرلی آ جائیں گی, اور اللہ تعالیٰ سب لوگوں کو ڈسٹرائے کر دیں گے. وما نرسل مرسلین, اور ہم میسنجرز کو بھیجے, اور کیا تھا میسنجرز کا مین پرپس کہ تمہاں کو خوشخبری دینا اور وارننگ دینا. جو ان کے پر بلیو کرے, اپنی اصلاح کرے, ان کے لیے کوئی خوف بھی نہیں ہوگا اور ان کے لیے کوئی بھی رنج نہیں ہوگا. لیکن دیکھیے آمنا و اصلحہ, ایمان لانے کے بعد اپنے آپ کی اصلاح کر لینا ہے. کیا اصلاح کرنا ہے؟ جب سے کیا ٹاپک چل رہا تھا, شرک کا, شرک نہیں کرنا ہے, شرک سے باز آ جاؤ. اور تم کو میسنجرز ون آفٹر اندر بھیجے, مبشرین و منذرین, بشارت بھیجے, خوشخبری بھیجے, تاکہ تم ایمان لاؤ, اللہ کی طرف رجوع کرو, آمنا و اصلاح کر لو. تو تمہارے لیے فلا خوف علیہم ولا هم یحزنون, نہ تمہارے لیے خوف ہوگا نہ کوئی رنج ہوگا. یہ کس خوف اور کس رنج کی بات ہو رہی؟ آخرت میں جو ہم پریشان رہیں گے کہ اللہم حاسبنی حسابا یسیر, اللہ تعالیٰ ہمارا حساب آسان کرو, اور اللہ سے دعا کرنا اللہ تعالیٰ میرا حساب رائٹ ہینڈ میں دو, لیفٹ ہینڈ میں مت دو. والذین کذبوا بآیاتنا, پھر بول رہے ہیں کہ تم میرے آیتوں کو جھٹلا رہے. بآیاتنا یمسہم العذاب بما کانوا یفسقون, تم جو میرے آیتوں کو جھٹلائے اس کے لیے تمہارے پنشمنٹ ملیں گی, پنشمنٹ ٹچ کریں گی تمہارے کو, کیونکہ تم لوگ فاسق ہے, فسق کرنے والے ہیں, حد سے زیادہ تم تجاوز کر رہے ہیں. اور قل لا اقول لکم, اب بول رہے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بول دے رہے ہیں اب میں نہیں بتاتا کہ میرے پاس کوئی خزانے ہیں اور یا میرے پاس کوئی غیب کا علم ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا کر رہے ہیں, مطلب اللہ تعالیٰ ان کو بول رہے ہیں تو لوگوں کو انہوں بتا رہے ہیں کہ دیکھو میرے پاس کوئی خزانے بھی نہیں ہے, کوئی غیب کا علم بھی نہیں ہے, نہ میرے پاس کوئی ایک فرشتہ اینجل ہے, لیکن میرے اوپر ایک وحی آتی ہے, میں وحی کے ذریعے جو بھی بات ہے تم کو بتا رہا ہوں. اور پھر انہوں تبلیغ کر رہے ہیں, بتا رہے ہیں کہ کیا قل هل يستوي الاعمى والبصير, بول رہے ہیں کہ ایک اندھا اور دیکھنے والا ایک ہو سکتا کیا, ایکول ہو سکتا کیا, بول رہے ہیں. دیکھیے کتنی اچھی تبلیغ کر رہے ہیں. افلا تتفکرون, کیا تم ابھی بھی اس میں غور و فکر نہیں کرتے, تم کچھ بھی بات نہیں سمجھتے کیا, بول کے بول رہے ہیں. وَأُنذُرْ بِهِ الَّذِينَ يَخَافُونَ, اب بول رہے ہیں کہ تم دیکھو, وارن کرو قرآن سے, اللہ کا ڈر آؤ, اور ایک دن سب لوگ اکٹھا ہونے کا ہے, اور اس دن کوئی تمہارے کو پروٹیکٹ کرنے والا نہیں ہے, کوئی سفارش کرنے والا نہیں ہے. لیکن اگر تم یتقون ہوں گے, اگر تمہارے اندر تقویٰ ہوگا, سفارش صرف ایک ہی اس کا ایکسیپشن ہے, اگر تمہارے اندر تقویٰ رہیں گا تو تمہارے کو سفارش ملیں گی. اب پھر یہاں پر بتاتے اور جو بھی تم صبح اور شام کیا کر رہے ہیں, اللہ کی خوشنودی کے لیے عبادت کر رہے ہیں, اور ان کا اکاؤنٹ اور ان کے لیے اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ جو بھی تم کر رہے ہیں تم کو اللہ پوچھنے والا, لیکن جو ظلم کر رہے ہیں ان کے ساتھ اللہ تعالیٰ سختی کرنے والا ہے. اور پھر یہاں پر بتاتے ہیں کہ سم آف دا ڈسبیلیورز, جو مشرک ہے, کافر ہے, ان لوگ کیا کر رہے ہیں, یہ ہمارے اوپر فیور ہے,
اور اللہ تعالیٰ مطلب کوئی چیز بھی ہے نا، من اللہ علیہ من بیننا، یہ فیور ہمارے طرف سے ہے، علیہ اللہ بعالم بالشاکرین، تو کچھ بھی چیز ہوتی نا تو ان لوگ اپنے آپ کو وہ کرتے، لیکن اللہ یہ فیور کرنے والا ہے اور اللہ تعالیٰ ہر چیز جانتا، تو بول رہے ہیں کہ اللہ کے شکر گزار ہو جاؤ، اللہ تعالیٰ ہر چیز جانتا ہے۔ اور پھر جب جو ایمان لائے ہمارے آیتوں پہ، اور ان کے اوپر کیا ہے، پیس ہے، ان کے اوپر ایک سلامتی ہے، اور اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں ان کے اوپر مرسی ہے، رحمت ہے، اور جو غلط کر رہے ہیں، جو جہالت کر رہے ہیں، تو ریپینٹ کرو، توبہ کرو، اپنے آپ کو اصلاح کرو، اللہ تعالیٰ مغفرت کرنے والا ہے، اللہ تعالیٰ بہت معاف کرنے والا ہے۔ دیکھیے وَأَصْلَحُ فَأَنَّهُ غَفُورٌ الرحیم، تو ہم اپنے آپ کی اصلاح بھی کرنا، اور اللہ تعالیٰ غفور الرحیم بھی ہے۔ پھر آگے وَكَذَلِكَ نُفَصِّلُ الْآيَاتِ، اللہ تعالیٰ کھول کھول کے آیتوں کو بیان کرتے ہیں تاکہ جو کرمنلز ہے، جو غلط لوگ ہیں، ان کو ایویڈنٹ کر دے، بتا دے کہ کیا صحیح ہے اور کیا غلط ہے۔ بے شک میں تم کو منع کرتا ہوں کہ اللہ کے ساتھ شرک مت کرو، اور اپنے جو خواہشات ہے اس کو فالو مت کرو۔ اگر تم اپنے خواہشات کو فالو کریں گے تو تم گمراہ ہو جائیں گے، اور تم رائٹلی گائیڈڈ نہیں ہوں گے۔ تم اپنے آپ کو گائیڈنس کیسا ملے گا؟ اپنے نفسانی خواہش فالو کر رہے ہیں، اچھا ابھی نماز نہیں پڑھیں گے، بعد میں پڑھیں گے، ابھی یہ نہیں کریں گے، وہ نہیں کریں گے، نفسانی خواہشوں میں آپ لاسٹ ہو جائیں گے۔ اللہ کے حکم کے آگے کوئی چیز نہیں ہونا چاہیے۔ اور پھر بول رہے ہیں کہ بے شک یہ کلیئر باتیں ہیں اللہ کی طرف سے، اگر اس کو کوئی انکار کر رہے ہیں اور اس پہ کیا ہے، امپیشنٹ مت ہو جاؤ، صبر رکھو، صبر مت لوز کرو، یہ اللہ کا ڈیسیشن ہے اور یہ صحیح باتیں ہیں، اور اللہ تعالیٰ صحیح صحیح باتیں بتاتا ہے۔ صبر کی بار بار تلقین کی جاری کہ غلط لوگوں کے اس میں آپ پریشان مت ہو۔ اور پھر جو بھی اگر امپیشنٹ ہو جا رہے ہیں، صبر کو کھو دے رہے ہیں، تو یہ اللہ تعالیٰ کے کیے ہوئے فیصلے ہے، اللہ تعالیٰ جانتا ہے، اور جو لوگ غلط کر رہے ہیں اللہ ان کو بھی جاننے والا ہے، اللہ ان کو بھی دیکھنے والا ہے۔ اور پھر عندہ مفاتیح الغیب، غیب کے چابیاں اللہ تعالیٰ کے پاس ہے، جو بھی غیب کا دیکھنا سب اللہ کے پاس ہے، اور کسی کے پاس بھی نہیں ہے۔ اور زمین میں کیا ہے، سمندر میں کیا ہے، ایک پتا بھی نہیں جھڑتا جو اللہ کو معلوم رہتا۔ ایک جو سیڈ ہے مطلب ارتھ میں، ایک بیج جو ہے نا زمین میں، اگر وہ زمین میں کہیں چھپے ہوا بھی ہے تو بھی اللہ تعالیٰ جانتا، اور ہر چیز ہماری لکھے بھی ہے، وہ مطلب ہماری اعمال نامہ کی بات ہو رہی، ہر چیز ہماری ریٹرن ہوتے جا رہی۔ اور پھر اس کے بعد بول رہے ہیں کہ جو اللہ تعالیٰ کیا کرتے، رات میں آ کے جان لے لیتے اللہ کے اذن سے، اور پھر ایک اسپیسیفک ٹرم سب کو اللہ تعالیٰ ایک ٹائم دیے، اور پھر جس کی جان لے جاتی پھر وہ الائیو رہتے، پھر ان کو ایک اور دن مل جاتا، اور ہم سب کو کیا ہے جو بھی کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں مجھے معلوم ہے تم لوگ کیا کر رہے ہیں۔ وَهُوَ قَاهِرُ فَوْقَ عِبَادِهِ، تو اللہ تعالیٰ کیا ہے، غالب ہے، وہ لوگوں پر نگہبان ہے، اور وہ کیا کہ ہمارے اوپر کیا ہے، ایک اینجل ہے، اور جب ہمارے اوپر موت آ جاتی، ڈیتھ آ جاتی، اور وہ کیا ہے، ہم چلے جاتے اس دنیا سے، اور میسنجرز کا کام کیا ہے، رسولوں کا کام ہے وہ بات پہنچا دینا، اور وہ اپنی ڈیوٹیز فلفل کرتے۔ اور پھر آگے بتا رہے ہیں جو ہم اللہ کے سب بندے ہیں، ہم اللہ کے پاس واپس جانا ہے، بے شک اللہ تعالیٰ بہترین جج ہے، اور وہ ہمارا حساب لینے والا ہے، سریع الحساب ہونے والا ہے ہمارا۔ اور پھر اس کے بعد بتاتے کہ تمہارے کو کون بچا سکتا، یہ جو اندھیرے ہے مطلب سارے زمین میں، اور جو ہم سمندر میں جاتے اور پریشان ہو جاتے تو ہم کس کو پکارتے، زور زور سے اور آہستہ آہستہ اللہ کو تو پکارتے، اور اللہ ہی تو ہم کو پریشانی سے نکالتا، اور پھر تم شکر گزار کیوں نہیں بنتے، لَنَكُونَنَّ مِنَ الشَّاكِرِينَ، تم شکر گزار بن جاؤ۔ قُلِ اللَّهُ يُنْجِيكُم مِّنْهَا، تو بول رہے ہیں کہ اگر تمہارے کو اللہ تعالیٰ کیا کر رہا، تمہارے کو سیف کر رہا اور بچا رہا، تم پریشانی میں تھے، اور پھر تم اس کے بعد شرک کرنا شروع کر دیے،
तो अल्लाह ताला बोल रहे हैं वमिन कुल्ली कर्ब, कर्ब मतलब बहुत ज्यादा तकलीफ को बोलते हैं। सुम्मा अंतुम तुशीकुन, मैं तुम्हारे कर्ब से बचाया, तकलीफ या तो बीमारी है, परेशानी है, कोई भी तकलीफ हो सकती। फिर उसके बाद तुम क्या कर रहे, फिर शिर्क करना शुरू कर दिया। कुल हुआ कादिरु अला, तो अल्लाह ताला क्या है, कादिर है, वही है सब चीज। कोई प्रॉब्लम भी आती, चाहे तुम्हारे पैरों के नीचे से आओ या ऊपर से आओ, तुमको जो भी एक वायलेंस आ गया, कोई भी चीज आ गई, तो अल्लाह ताला ये तुम्हारे लिए एक साइंस भेज रहा। अल्लाह ताला क्या कर रहे हैं, एक डिफरेंट साइंस भेज रहे हैं। तो हम जुज नंबर 7 सूरतुल अनाम कर रहे हैं। वकस्सबा बिही कौमुका वहुवल हक, तो अल्लाह ताला बोल रहे हैं कि ये जो पीपल है, जो लोग डिनाई करे, और ये लेकिन सच्ची बात है। और फिर क्या है, कुल लस्तु अलैकुम बिवकील, और बता दो कि मैं तुम्हारे लिए एक पहुंचा दिया, और जल्द तुमको मालूम हो जाएगा। जो जितने भी प्रॉफिट्स थे ना, उन लोग का काम क्या था कि बात को पहुंचा देना। तो बोल रहे हैं कि मैं तुमको बात पहुंचा दिया, और फिर जो भी अब होने वाला है वो तुमको मालूम हो जाएगा। लिकुल्ली नबअम मुस्तक़र्रुन व सौफ तालमुन, अन करीब तुमको मालूम हो जाएगा। क्या मतलब है अन करीब मालूम हो जाएगा, मतलब जब हमारी डेथ सर्टेन है ना, जब हम मर जाएंगे तो हमको मालूम हो जाएगा। जब हम अजाब में जाएंगे, जन्नत की खिड़की खुलेंगी या दोज़ख की खिड़की खुलेंगी, लेकिन जब टू लेट हो जाएगा, जब हम वापस जा सकते नहीं जा सकते, वही बात यहाँ पर बताई जा रही है। और फिर जो लोग गलत कामों में पड़े हुए हैं, दीन से पलट गए और चुप बहसा कर रहे, शैतान क्या करा, उनको भुला दिया असली बात, और फिर ये गलत ही गलत करते गए। और फिर उसके बाद बता रहे हैं जो अल्लाह से डरे और उनको डर है कि मेरे को जाके अल्लाह ताला के पास हिसाब देना है। और अब जो डिसबिलीवर्स है ना, उनके लिए कुछ भी नहीं है। उन लोग क्या कर रहे हैं कि देखिए, वमा अलल लजीना यत्तकून, जो तकवा इख्तियार करते हैं उनको अल्लाह का डर है। मिन हिसाबिहिम, उनको हिसाब का भी डर है। मिन शैइन वलाकिन जिक्रा लअल्लहुम यत्तकून, और जो उनको एक रिमाइंडर है कि मेरे को, तो ये अल्लाह का डर इज अ मस्ट। और फिर यहाँ पर बता रहे हैं कि जो अपने दीन को क्या समझ रहे हैं, खेल तमाशा समझ रहे हैं, और ये जिंदगी की दुनिया में आप मुलफिस हो गए, यही दुनियादारी में, और कुरान को छोड़ दिए, डिस्ट्रक्शन में पड़ गए। और फिर उनके लिए क्या है, अल्लाह ताला बोल रहे हैं कि नहीं, तुम्हारे को कोई भी तुम्हारे को प्रोटेक्टर नहीं करेगा, तुम्हारे को कोई बचाने वाला नहीं है, तुम्हारे को कोई सिफारिश करने वाला नहीं है। जो तुम करके आए ना, वही कंपनसेशन मिलेगा। और ये डिस्ट्रक्शन है, ये तुम्हारी कमाई है, और अब तुम पियो, ये गर्म पानी पियो, ये पेनफुल पनिशमेंट है क्योंकि तुम यही करके आए। देखिए, जब आप तकलीफ में रहते तो आपको कैसा, आपको वो होता, लहुम शराबुन मिन हमीम, मतलब बॉइलिंग हॉट वाटर, क्यों, व अजाबुन अलीम बिमा कानू यकफुरून, क्योंकि तुम यकफुरून करे, कुफर करे, आयतों का इनकार कर दिए, इसलिए तुम्हारे बोल रहे हैं कि गर्म पानी पियो। क्योंकि बार बार जो भी जितने रसूल आए ना, उन लोग अपनी बात को, हुज्जत तमाम हो गई, बात पहुंचा दी, लेकिन इनकार करते जा रहे हैं, तो उसकी वजह से बोल रहे हैं। आयत नंबर 71 सूरतुल अनाम में, क्या तुम अल्लाह की जगह दूसरों को पुकारते हो जो तुम्हारे को फायदा देते ना नुकसान देते। तुम पलट गए अपने एड़ियों पे, अल्लाह उसको हिदायत देता, और फिर तुम डेविल्स के मतलब ऐसे लोगों को पुकारें जो डेविल्स है और गुमराह लोगों के, और अल्लाह ताला गाइड नहीं करता। बेशक अल्लाह ताला गाइडेंस उसी को देता जो अपने आप को सबमिट करते और अल्लाह को याद करते। तो अल्लाह की याद होना चाहिए और सबमिशन होना चाहिए अल्लाह सुब्हानहू तआला के तरफ। वो वहां तो वो खुदा है जिसने ठीक ठीक बेहतर आसमान जमीन पैदा किया, जिस दिन किसी चीज को कहता है कि वो हो जाओ तो हो जाता, वह हुआ लजी। तो अल्लाह ताला बोल रहे हैं कि हर चीज का वो बनाने वाला वो खुद है। तो यहाँ पर बता रहे हैं व अन अकीमुस्सलाता वत्तकूहु व हुवा लजी इलैहि तुहशरून। तो अल्लाह ताला के पास हमको जमा होना है, और अल्लाह ताला बोल रहे हैं कि किस तरह नमाज कायम करो और तकवा इख्तियार करो, और हम सबको एक जगह इकट्ठा होने का है। फिर उसके बाद अल्लाह ताला जमीन और आसमान सच्चाई से बनाए। जब अल्लाह ताला कोई चीज को बोलते हैं कि हो जाओ बोले तो वो चीज हो जाती। तो यहाँ पर वही चीज बता रहे कुन फयकून,
اور پھر آگے بتا رہے ہیں یہ چیز حق سے بنائے گئے. اللہ تعالیٰ کیا ہے؟ مالک ہے. جس دن سور پھونکا جائے گا اور اللہ تعالیٰ عالم الغیب ہے، اللہ تعالیٰ علم رکھتا غیب کا، اور وہ شہادت، وہ حاضر ہے. وہ هو الحکیم الخبیر، اور وہ حکمت والا ہے اور خبر رکھنے والا ہے. وَإِذْ قَالَ ابراہیم، اب ابراہیم علیہ السلام کی بات ہو رہی جب وہ اپنے والد صاحب، ان کے والد صاحب کا نام آزر تھا، تو آزر سے کہہ رہے ہیں کہ آپ یہ بت پرستی کیوں کرتے، یہ اور آپ کے لوگ کھلی گمراہی میں ہیں. وَقَوْمَكَ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ، تو ہم انبیاء اکرام کو بھی دیکھتے کہ کس طرح وہ تبلیغ کرے. وَكَذَلِكَ نُورِيَ إِبْرَاهِيمَ مَلَكُوتَ، تو ابراہیم علیہ السلام کیا کرے؟ آسمان کی طرف دیکھے، زمین کی طرف دیکھے اور اپنے ایمان کا جائزہ لے رہے ہیں، اور کہہ رہے ہیں کہ اچھا اب رات اندھیری ہو گئی، ایک ستارہ نکلا، تو بولے کہ یہ ستارہ میرا خدا ہے. جب ستارہ گم ہو گیا تو کہنے لگے کہ نہیں، میرا خدا گم ہونے والا نہیں ہے. اب وہ کائنات میں غور و فکر کر رہے ہیں. پھر وہ چاند دیکھے اور چاند کو کہنے لگے یہ میرا خدا ہے. پھر جب چاند غائب ہو گیا صبح میں تو کہنے لگے اللہ میں تو گمراہ ہو جاؤں گا، مجھے تو صحیح ہدایت دو. پھر اس کے بعد وہ سورج کو دیکھے اور کہنے لگے نہیں، یہ سورج تو بہت بڑا ہے، یہ میرا خدا ہے. اب میں پھر اللہ سے دعا کر رہے ہیں. قال یا قوم انی بریء مما تشرکون، اب وہ ان کی قوم نہ اتنا زیادہ شرک کرتی تھی تو بول رہے ہیں کہ اے میری قوم، میں شرک سے اجتناب کرتا ہوں، میں انکار کرتا ہوں، میں شرک نہیں کرنا چاہوں. تو وہ کیا کر رہے ہیں؟ اللہ تعالیٰ سے بار بار چپکے چپکے دعا کر رہے ہیں. اب یہ جو ہم دعا بھی پڑھتے ہیں نا، انی وجہت وجہیا للذی فاطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین. اب وہ بول رہے ہیں کہ نہیں اللہ تعالیٰ، میں اپنا چہرہ آپ کے طرف کر رہا ہوں، آپ زمین اور آسمان کو بنانے والے ہیں اور میں شرک کرنے والوں میں سے نہیں ہوں. کیونکہ اتنے بیزار تھے ان شرک سے، انہوں بول رہے ہیں یہ لوگ غلط کام کر رہے ہیں. مطلب ان کے اندر ایک کیا تھی معلوم ہے، ایک کیفیت تھی کہ اللہ کی طرف آنا، ایک اللہ کو ماننا. وحاجہ قومہ، اب کیا کرے ان کی قوم کیا کر رہی؟ آرگیو کر رہی، حجت کر رہی ان سے. بول رہے ہیں کہ تم آرگیو کر رہے ہیں اور اللہ کو یہ ایک مانتے تھے، اللہ سے دعا بھی کرے اللہ میرے کو ہدایت دو اور میں شرک نہیں کرتا ہوں. اور اللہ سے وہ بار بار دعا کر رہے ہیں اور بول رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہی احاطہ کرنے والا ہے، اللہ کے پاس سارا علم ہے. کیا تم لوگ پھر بھی نہیں جانتے؟ تم کچھ تو نصیحت حاصل کرو. وَكَيْفَ أَخَافُ، بول رہے ہیں کہ تم کیسا اللہ سے شرک کر رہے ہیں، تم کو اللہ کا ڈر نہیں ہوتا، کس طرح تم اللہ کے ساتھ شرک کر رہے ہیں، اور تمہارے اندر کیا اتھارٹی ہے، کیا دلیل ہے تمہارے پاس جو تم شرک کر رہے ہیں. تو ان کے اندر دو پارٹیز تھے اور وہ ان لوگ پھر بھی ان لوگ ان کی بات کو نہیں مان رہے تھے. ایون ان کے فادر اٹسیلف، ان کے والد صاحب خود بھی نہیں مان رہے تھے. الذین آمنوا یلبسوا، اور جو بلیو کرے، اور بعض لوگ کیا کرے معلوم ہے، مکس کر دیے ایمان کو اور انجسٹس کو، ظلم کو، اور پھر ان کے لیے کوئی بھی سیکیورٹی نہیں ہے، نہ ان لوگ ہدایت پہ ہے. تو بتا رہے یہ چیز ایسا نہیں کرنا چاہیے. وَتِلْكَ حُجَّتُنَا آیاتنا، پھر اب کیا ہوا؟ کنکلوسیو ان لوگ آرگیومنٹ کر رہے ہیں، بحثاں کرتے جا رہے ہیں ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ. تو پھر اس کے بعد اللہ جس کو چاہے، بے شک اللہ تعالیٰ کیا بول رہے ہیں کہ اللہ حکیم ہے اور علم رکھنے والا ہے. تو نرفع درجات، اللہ تعالیٰ درجوں میں وہ ہے، اور اللہ تعالیٰ حکیم اور علم والا ہے. تو اللہ سے ہم مانگنا چاہیے. وَحَبْنَا لَهُ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ، اب یہاں پر بتایا جا رہا ہے ابراہیم علیہ السلام کے بعد اسحاق علیہ السلام، یعقوب علیہ السلام، اور پھر اس کے بعد نوح علیہ السلام، پھر ان کے اولادیں، پھر داؤد، سلیمان، ایوب، اور پھر یوسف علیہ السلام، موسیٰ اور ہارون علیہ السلام. اور پھر اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں یہ سب کیا ہے؟ وَكَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ، ہم کیا دیتے؟ بدلہ دیتے ہیں محسنین کو، جو احسان کرتے. پھر زکریا، یحییٰ، عیسیٰ، الیاس، کل من الصالحین، یہ سارے پروفٹس کو منشن کر کے بول رہے ہیں یہ سب صالحین میں سے ہے. وَإِسماعیل وَيَسَع وَيُونُسَ وَلُوطَ كُلًّا فَضَّلْنَا عَلَى الْعَالَمِينَ، بول رہے ہیں ہم یہ سب لوگوں کو فضیلت دیے ساری دنیا پہ. وَمِنْ آبَائِهِمْ وَذُرِّيَّاتِهِمْ وَإِخْوَانِهِمْ، اب یہاں پر بتا رہے ہیں کچھ باپ دادا ہے ان کے جو گزرے ہوئے گزشتہ ان کے جو باپ دادا ہے، اور پھر ان کے بھائی
اور پھر اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں ہم سب کو صراط مستقیم کی ہدایت دیتے. اب جو نہیں لینا چاہ رہے ہیں تو کیا کر سکتے ہیں؟ ذالک ھدی اللہ یہدی بہ، یہ اللہ کی ہدایت ہے، اللہ جس کو چاہے دیتا ہے. اور یہ اپنے بندوں کو جو اللہ کے ساتھ شرک نہیں کرتے، اور پھر یہ جو بھی کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ جانتا ہے جو کر رہے ہیں. اولئک الذین آتیناہم الکتاب، تو اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں یہی تو ہے جس کو میں اسکرپچر دیا تھا اور کھلی دلیلیں دیا تھا اور پروفٹ ہو دیا تھا، لیکن ان لوگ کیا کرے؟ جھٹلا دیے، انکار کر دیے، اور یہ جھٹلانے والوں کے لیے کچھ بھی نہیں ہے. اور اولئک الذین ھدی اللہ، یہی لوگ ہیں جو ہدایت پہ ہے. پھر اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں ان کی جو ہدایت ہے، ان کا ایگزامپل کیا ہے؟ ایک یہ میسیج ہے جس کے لیے ان لوگ کچھ بھی پیمنٹ نہیں چاہیے، یہ ایک ریمائنڈ ہے لوگوں کے لیے. تو یہ جتنے بھی پروفٹس ہیں نا، ان لوگ کہہ دیتے قل لا اسألکم علیہ اجر، ہم کو کوئی بھی اجر نہیں چاہیے اس کا، ان ہوا الا ذکر للعالمین، یہ تو ہدایت ہے، ایک ذکر ہے، ایک نصیحت ہے رب العالمین کی طرف سے. تو ایک دین کے داعی کو بھی اجرت نہ لینا چاہیے، اللہ سے دعا کرنا چاہیے، اللہ کے لیے کرنا چاہیے، کیونکہ آخرت میں اگر ہم جو نیت سے کریں وہی ملے گا. پھر آخرت میں اللہ تعالیٰ بولیں گے ہاں تم یہ چیز چاہے تھے دنیا میں دین کے خاطر، تمہارے کو اگر نام چاہیے تو نام مل گیا، پیسہ چاہیے تو پیسہ مل گیا. تو ہماری جو کوشش ہونی چاہیے للہ، اللہ کے لیے، تو آخرت میں اللہ تعالیٰ اس کا اجر دینے والا ہے، اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. اور پھر اللہ تعالیٰ کی سچی بندگی کرو، اور جو اللہ تعالیٰ بتاتے کہ جو اسکرپچرز بھیجے، پھر موسیٰ علیہ السلام کو کیا دیے تھے؟ تورات دیے تھے. وہ تورات بھی کیا ہے؟ ایک نور ہے، ہدایت ہے. اور پھر اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ جو یہودی ہے اور پھر ان لوگ کیسا سچائی کو چھپا رہے تھے. اور پھر یہاں پر بول رہے کہ تم اپنے باپ داداؤں سے ڈرو مت، اور پھر یہ جو بھی کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ جانتا ہے. پھر آگے فرماتے آیت نمبر 92 میں، اور یہ جو کتاب ہے جو کنفرم کرتی، اور یہ جو مدر آف سٹی ام القرا ہے، اور جو اس سے پہلے آئے اور آنے والے ہیں. اور پھر نماز کو قائم کرو، نماز کو وقت پہ ادا کرو. نماز کی بہت زیادہ اہمیت ہے. دیکھیے ایک کافر اور مومن میں کیا فرق ہے. ایک مومن کیا ہے؟ نماز ادا کرتا ہے، کافر نہیں ادا کرتا. دیکھیے ایک آدھ بار ہو سکتا کہ آپ نماز مس کر دی، لیکن لگاتار مس کرنا دیٹ از ناٹ دا وے. کہ ایک ڈس بلیورس اور بلیور میں کیا ہوگا. اور ڈس بلیور کیا ہے؟ جب ایک کافر اور مشرک اس دنیا سے جاتا ہے نا، تو اس کے پاس کیسے اینجلز آتے ہیں؟ کالے کلوٹے اینجلز آتے، آ کے بولتے اب چلو تم دوزخ میں چلو، اور اس کی جان مار مار کے نکالتے. تو ہم چاہتے ہیں کہ ہم اچھے والے فرشتے آ کے ہم کو لے کے جائے، ایسے کالے فرشتے مت آئے. تو اور کون زیادہ ظالم ہے یہاں پر بتا رہے ہیں، کون ہے انجسٹ؟ جو اللہ کے ساتھ شرک کر رہا، اور جو اللہ تعالیٰ جو بھی اللہ بنائے وہ کسی اور کے اس میں بول رہا کہ انہوں نے بنائے. اور اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں کہ ہر جو سول ہے نا اس کو اپنا مزہ چکھنا ہے، کیا جو تم کر کے آئیں گے وہی تمہارے کو ملے گا. اگر تم یہاں پر تکبر غرور کریں گے وہی ملے گا تمہارے کو. اور پھر بول رہے ہیں کہ اور ان کو کہا جائے گا کہ جیسا ہم تمہارے کو پہلی بار بنائے تھے نا، تو اللہ تعالیٰ تو قادر ہے، اللہ تعالیٰ تو سفارش کر سکتا، لیکن تم اللہ کے ساتھ شرک مت کرو، اور جو بھی تم کر رہے ہیں تمہارے لیے برباد ہو جائیں گے اگر تم شرک کریں گے. اور پھر اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں ان اللہ فالق الحب والنوى، تو اللہ تعالیٰ ایسا ہے جو ایک گٹھلی سے جو پھاڑ کے کیا کرتا، ایک جھاڑ نکالتا، اور ایک سیڈ سے کیسا جھاڑ نکالتا وہ بتا رہی، اور ایک مردے میں سے جان نکالتا، زندہ کرتا. اللہ تعالیٰ کچھ بھی کر سکتا. کبھی آپ دیکھیں جیسے ہی ونٹر ختم ہوتا، اسپرنگ شروع ہوتا، ہرا ہرا دکھنا شروع ہو جاتا. کیسا اللہ تعالیٰ جاندار ہے. فالق الاصباح وجعل اللیل سکنا، پھر کس طرح اللہ تعالیٰ دن کو تبدیل کر رہے ہیں، رات کیا ہے؟ سکون آرام کے لیے. سورج ہے، چاند ہے، یہ سب کیا ہے؟ رات اور دن کا ایک کیلکولیشن ہے. ایک اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں کہ ذالک تقدیر العزیز العلیم، اللہ تعالیٰ زبردست ہے اور علم والا ہے. هو الذی جعل لکم
नजूमा लितहतदू। अब यहाँ पर किस तरह हर चीज का अल्लाह ताला यहाँ पर बता रहे हैं कि रात का, दिन का, स्टार्स के बारे में, और अल्लाह ताला गाइड करने वाला है डार्कनेसेस में से। क्या होता है जब चांद है, सितारे हैं ना, रात में आप जब ट्रैवल करते तो उसमें भी आपको नजर आता। तो अल्लाह ताला बोल रहे हैं ये मेरे निशानियां हैं, लेकिन वही समझ सकते जो जानते। अभी कायनात के निशानियों की बात भी कर रहे हैं, पहले तो कुरान की आयतों की बात कर रहे हैं। तो शर्री और कौनी दोनों आयतें आएंगे कुरान में। वहुवल्लज़ी अंशाकुम मिन नफ्सिन वाहिदा। तो अल्लाह ताला बता रहे हैं कि तुम्हारे को एक नफ्स से पैदा करे, किससे? आदम और हव्वा अलैहिस्सलाम से। फिर तुम्हारे को अल्लाह ताला बनाए और फिर तुम्हारे लिए कई निशानियां भेजे। क्या फिर भी तुम नहीं समझते? फिर भी अकल से काम न लेते तुम? फिर उसके बाद बोल रहे हैं कि किस तरह हम बारिश भेजे और फिर नबातात उगा, पूरी ग्रीनरी हो गई, फिर लेयर्स, कितने अच्छे खजूर के झाड़ उगे, फ्रूट्स। कभी देखो बेल वाले फ्रूट्स है, तो अल्लाह ताला बोल रहे हैं कभी देखे कैसे बेल है, कैसे अंगूर के दरख्त है, कैसे ऑलिव्स के दरख्त है, कैसे पोमोग्रेनेट। मतलब यहाँ पर बता रहे हैं कि तुम अंगूर के दरख्त को देखो, जैतून के दरख्त को देखो, और फिर किसका पोमोग्रेनेट को देखो, कितना खूबसूरत रहते, बेलों पे लगते। और बाज झाड़ है, जैसा ऑलिव्स का बड़ा झाड़ है, लेकिन ग्रेप वाइन्स जो अंगूर का है वो क्या है, बेल में लगता। और फिर बोल रहे फिर इसको समझो तुम, ये कौन कर रहे हैं, इसको पका रहे हैं फ्रूट्स को, ये तुम्हारे लिए साइंस है। जैसा मैंने बताया ना, ये कायनात के साइंस भी अल्लाह ताला बता रहे हैं। और वजअलू लिल्लाहि शुरका। अब बोल रहे हैं कि किस तरह तुम अल्लाह के साथ पार्टनर्स बना रहे हैं, शिर्क कर रहे हैं, और जिन को भी अल्लाह ताला बनाए। और किस तरह तुम फैब्रिकेट कर रहे हैं, अल्लाह के साथ शरीक बना रहे हैं, अल्लाह के बेटे और बेटियां बना रहे हैं। नहीं, अल्लाह ताला तो पाक है। और वो ये जो तुम कर रहे हैं ना शिर्क से, सुब्हानहू व तआला अम्मा यसिफून, जो भी तुम शिर्क कर रहे हैं, जो भी गलत काम कर रहे हैं, अल्लाह ताला उससे पाक है जो भी तुम करते हो। तो ये सारी चीजें यहाँ पर मेंशन की जा रही है। तो अब यहाँ पर बदी समावाती, बदी किसको बोलते हैं कि जिसमें तुम कुछ भी नहीं थे, माँ के पेट में भी नहीं थे, कुछ थे ही नहीं, तो अल्लाह ताला उससे पैदा करा जमीन और आसमान को। अन्नी यकून लहू। और फिर बोल रहे हैं कि फिर तुम बेटे या उसके जो शरीक ठहरा रहे। अल्लाह ताला तो क्रिएटर है, अल्लाह तो सब चीजें बनाए, और अल्लाह ताला सारी चीज पे बहुआ बिकुल्ली शैइन अलीम। अल्लाह ताला हर चीज का इल्म रखता है। और फिर ज़ालिकुम अल्लाहु रब्बुकुम ला इलाहा इल्ला हु। बार बार देखिए शिर्क की तरदीद की जा रही है। ये अल्लाह ताला है, इसके साथ शिर्क मत करो, ये क्रिएटर है, तुम इसकी इबादत करो। अल्लाह ताला क्या है, हर चीज का वकील है, हर चीज का जानने वाला है। फिर बोल रहे हैं कि जो भी तुम देख रहे हैं ना, ये जो तुम्हारा आंख का देखना, तो अल्लाह ताला बारीक बीन है, वह हुआ लतीफुल खबीर। छोटी से छोटी बात भी अल्लाह ताला जानता। क़द जाअकुम बसाइरु मिन रब्बिकुम। और बोल रहे हैं कि ये तुम्हारे लिए एनलाइटमेंट है, तुम्हारे लिए ये बसीरत है, ये तुम्हारे लिए एक लाइट है। क्या है ये लाइट क्या है? कुरान की बात हो रही, तुम इससे फायदा उठाओ। और जो लोग अंधे हैं उनको कुछ भी नहीं कर सकते, मैं तुम्हारे ऊपर गार्डियन हूँ। फिर वह कज़ालिका नुसर्रिफु आयाती। अब हम आयतों को खोल खोल के बताते। वल्ली यकूलु दरस्ता। अब यहाँ पर बोल रहे हैं हम आयतों को खोल के बता रहे हैं, तुम्हारे समझा रहे हैं, पढ़ा रहे हैं, ये कुरान को खोल के पढ़ा रहे हैं ताकि तुमको मालूम हो जाए। वली नुबय्यिनहु लिकौमी यालमून, ताकि तुम इल्म रखो। किस चीज का इल्म बोल रहे हैं? कुरान का इल्म। इत्तबा मा ऊहिया इलैका मिन रब्बिक। तो यहाँ पर बोल रहे हैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि हम वही के जरिए तुमको बातें बता रहे हैं, तुम शिर्क मत करो और अल्लाह के साथ कोई भी पार्टनर मत बनो। बार बार यही बात हो रही। वलौ शाअ अल्लाहु मा अशरकू। फिर अल्लाह ताला अगर चाहता तो जो शिर्क कर रहे हैं उसको नहीं छोड़ता, और तुम्हारे ऊपर एक गार्डियन है, और अल्लाह ताला तुम्हारे ऊपर वकील है। और आयत नंबर 108, और इंसल्ट मत करो जो अल्लाह के अलावा जो पुकारते। अगर तुम उनको इंसल्ट करेंगे, उसके साथ एनिमिटी करेंगे बगैर नॉलेज के, तो अल्लाह ताला क्या करेंगे, एक कम्युनिटी लाएंगे, उनके डीड्स जो है ना अल्लाह ताला उसको वो कर देंगे।
तो मुशरिक जिनकी अल्लाह के सिवाय खुदा समझ कर इबादत करते हैं उन्हें तुम बुरा ना कहो। क्यों? क्योंकि अगर आप समझो उनका आप मजाक उड़ाएंगे तो उन लोग क्या करेंगे? अल्लाह का मजाक उड़ाएंगे। तो बोल रहे उनको उनके हाल पे छोड़ दो, नहीं तो इन लोग क्या करेंगे? तुम्हारा मजाक उड़ाएंगे। और इस तरह पाबंद हुए कि गोया हमने खुद हर गिरोह के उनका सवाकर अच्छा कर दिखा, फिर उन्हें तो अपने परवरदिगार की तरफ लौट कर जाना है। तब जो कुछ दुनिया में कर रहे थे खुदा उन्हें बता देगा। अब इन लोग क्या समझ रहे हैं? हम ये शिर्क करके इस दुनिया में बच गए और जो भी भगवानों को मान रहे, बोल रहे कि नहीं, तुम जब मर जाएंगे तुमको मालूम हो जाएगा तुम क्या कर रहे हैं। सो अब फिर आयत नंबर 109 में बोल रहे हैं कि ये अल्लाह की कसम खाते, वो भी पक्की कसम खाते और बोलते कि नहीं, हम ईमान लाए। और फिर ये अल्लाह के जो साइंस है और उसको तो अल्लाह ताला बोल रहे हैं मैं सब जानता हूँ, लेकिन ये लोग ईमान नहीं